صلوا على الحبيب صلى الله على محمد. نية المؤمن خير من عمله. The intention of a mu'min, true believer, is better than his action. Before watching this program, please make good intentions in order to seek the pleasure of Allah Azza wa Jal and to gain lots of virtues. For the sake of gaining the pleasure of Allah Azza wa Jal, I will seek ilm-e-deen. After acquiring knowledge from this program, I will convey it to others as an invitation towards righteousness. I will note down the important points. I will watch this program from beginning to end. Insha Allah Azza wa Jal. تو اے لوگو علم والوں سے پوچھو اگر تمہیں علم نہ ہو. الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید المرسلین. اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. الصلاة والسلام علیک یا رسول اللہ وعلى آلک واصحابک یا حبیب اللہ. الصلاة والسلام علیک یا نبی اللہ وعلى آلک واصحابک یا نور اللہ. میرے پیارے اور محترم اسلامی بھائیوں اور مدنی چینل کے ناظرین، الحمدللہ عز و جل مدنی چینل کے سلسلے دارالافتاء اہل سنت میں ہم آپ سب کو مرحبا کہتے ہیں. الحمدللہ عز و جل ہمارے ساتھ آج کئی اسلامی بھائی بھی موجود ہیں جن میں جامعۃ المدینہ کے طلباء بھی ہیں. ہم انشاءاللہ ان سے بھی سوالات لیں گے، آپ سے بھی سوالات لیں گے. آج کا موضوع بڑا ہی اہم اور بڑا ہی پیارا ہے. الحمدللہ قرآن پاک سے ہر مسلمان کو محبت ہے. تلاوت قرآن ایک بڑی پیاری چیز ہے، مگر تلاوت قرآن کرنے کے احکام کیا ہیں، اس کے آداب کیا ہیں، اس کے فضائل کیا ہیں، کن کن چیزوں کی احتیاط ضروری ہے، بہت سارے سوالات ہوں گے. تلاوت قرآن کے احکام دارالافتاء اہل سنت کا آج کا سلسلہ، نیت کر لیں کہ اول تا آخر ہمارے ساتھ شامل رہیں گے. اس سے پہلے کہ ہم سوالات کی طرف چلیں گے، آئیے ایک بڑی پیاری فضیلت درود پاک کی فضیلت کے متعلق حدیث پاک سنتے ہیں. جو جہاں کے سلطان سرور ذیشان محبوب رحمان صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان مغفرت نشان ہے، مجھ پر درود پاک پڑھنا پل صراط پر نور ہے، جو روز جمعہ مجھ پر 80 بار درود پاک پڑھے اس کے 80 سال کے گناہ معاف ہو جائیں گے. صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. قرآن ایک روشن کتاب، سر چشمہ ہدایت، جس کے ذریعے بہت کچھ سیکھا جا سکتا ہے، جس کے ایک ایک لفظ میں برکت ہے. فضیلتیں ہی فضیلتیں ہیں، برکتیں ہی برکتیں ہیں. قرآن پاک کی محبت کو دلوں تک اور پہنچانے کے لیے، دلوں کے اندر قرآن پاک کی محبت کی شمع کو مزید فروزاں کرنے کے لیے آج تلاوت قرآن کے احکام سلسلہ لے کر حاضر ہوئے ہیں. دعوت اسلامی جو کہ تبلیغ قرآن و سنت کی غیر سیاسی عالمگیر تحریک ہے، گھر گھر قرآن پاک کی تعلیم پہنچانا جس کا عزم ہے، اسی الحمدللہ جذبے کے تحت آج یہ سلسلہ لے کر حاضر ہوئے ہیں. حضور سب سے پہلے تو قرآن پاک بے شمار فضائل ہیں، مگر مزید تلاوت کا شوق پیدا ہو، مزید قرآن سے محبت بڑھ جائے، کچھ فضائل قرآن بیان فرما دیجیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. مشہور حدیث مبارکہ ہے جو امام بخاری رحمہ اللہ نے سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت کی کہ خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ، کہ تم میں سے بہتر شخص وہ ہے کہ جو قرآن سیکھے اور سکھائے. تو اس آیت کریمہ، اس حدیث پاک کے اندر نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اس شخص کی فضیلت بیان کی، اس کو بہتر قرار دیا ہے کہ جو قرآن مجید قرآن حمید کی تعلیم حاصل کرتا ہے یا دوسروں کو اس کی تعلیم دیتا ہے. ماشاءاللہ. ایک اور حدیث مبارکہ ہے، نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے قرآن مجید قرآن حمید پڑھنے کی یہ ترغیب دلائی کہ چونکہ انسان کا دنیا میں آنے کا مقصد جو ہے وہ اس کے رب عز و جل کو راضی کرنا ہے. یعنی آیا ہے دنیا میں تو یہ قرآن مجید قرآن حمید ہی کے اندر موجود ہے کہ افحسبتم انما خلقناکم عبثا، کہ کیا تم یہ سمجھتے ہو کہ ہم نے تمہیں ایسے ہی پیدا کر دیا، وانکم الینا لا ترجعون، اور تمہیں ہماری طرف لوٹنا نہیں ہے.
تو اس طرح کی کئی آیات کریمہ ہیں کہ جس میں اللہ تبارک و تعالی نے لوگوں کو آخرت کی ترغیب دلائی ہے، آخرت کی طرف جو ہے وہ رہنمائی کی ہے کہ لوگ جو ہیں وہ آخرت کی تیاری کریں۔ تو آخرت کی تیاری یہ مسلمان کا دنیا میں آنے کا ایک مقصد ہے، تو اسی مقصد کی تیاری کے لیے ایک بہترین ذریعہ قرآن مجید کی تلاوت ہے۔ جیسا کہ مشہور حدیث مبارکہ ہے، نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا، ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما راوی ہیں، امام بیہقی اس حدیث کو لے کر آئے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ بے شک دلوں کو بھی زنگ لگ جاتا ہے، جیسے لوہے کو زنگ لگ جاتا ہے جب اسے پانی لگ جائے۔ پوچھا گیا کہ کون سی چیز ہے کہ اس زنگ کو دور کر دیتی ہے، تو ارشاد فرمایا کہ موت کو یاد کرنا اور تلاوت قرآن۔ تلاوت قرآن کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ بندے کے دل کو جو ہے وہ زنگ سے صاف کر دیتا ہے، زنگ دور ہو جاتا ہے۔ جب زنگ دور ہوتا ہے تو پھر آخرت کی اس کی طرف توجہ جاتی ہے، وہ آخرت کی تیاری کرتا ہے۔ ایک حدیث مبارکہ ہے، نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ہر ایک چاہتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے اسے انعام و اکرامات ملتے رہیں، نعمتیں اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے ملتی رہیں، لیکن بندہ اپنے علم کے مطابق مانگتا ہے، اسے معلوم نہیں ہوتا کہ وہ کیا مانگ رہا ہے، آیا جو مانگ رہا ہے وہ اس کے حق میں بہتر بھی ہے یا نہیں ہے۔ تو قرآن مجید فرقان حمید کی تلاوت کرنے والے کے لیے کیسی فضیلت ہے، کیسا اس کو اللہ تبارک و تعالیٰ عطا فرماتا ہے کہ ترمذی شریف کی حدیث مبارکہ ہے، سیدنا ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے، جس کو قرآن نے میرے ذکر اور مجھ سے سوال کرنے سے مشغول رکھا، یعنی قرآن مجید فرقان حمید میں تلاوت کی وجہ سے وہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے مانگ نہ سکا، کوئی اور ذکر وہ کر نہ سکا، اسے میں اس سے بہتر دوں گا جو مانگنے والوں کو دیتا ہوں۔ اور کلام اللہ کی فضیلت دوسرے کلاموں پر ایسی ہے جیسی اللہ عز و جل کی فضیلت اس کی مخلوق پر ہے۔ تو اس طرح کے بے شمار فضائل ہیں کہ جو قرآن مجید فرقان حمید کی تلاوت کے حوالے سے موجود ہیں، جس کی تفصیل چاہیں تو بہار شریعت کی تیسرے 16ویں حصے میں بھی دیکھ سکتے ہیں، اور امیر علیہ سنت کا رسالہ بھی ہے قرآن مجید فرقان حمید کی تلاوت کے حوالے سے، تو اس کا بھی مطالعہ کر سکتے ہیں۔ ماشاء اللہ، تلاوت کی فضیلت کے حوالے سے امیر علیہ سنت کا ایک بڑا پیارا رسالہ بھی موجود ہے، مدنی چینل کے ناظرین چاہیں تو اس کو بھی حاصل کر سکتے ہیں۔ فضائل واقعی اتنے ہیں کہ گھنٹوں بیان کیے جائے، تلاوت قرآن پاک کے فضائل بہت زیادہ ہیں۔ زنگ دلوں کے زنگ کو دور کرنے والا کام تلاوت قرآن ہے، ضرور کرنا چاہیے، بہت کرنا چاہیے۔ پہلی کال کی طرف چلتے ہیں، دیکھتے کہاں سے اسلامی بھائی ہم سے کیا سوال کرنا چاہتے ہیں۔ صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میں مدنی منی ہمیرا بات کر رہی ہوں باب المدینہ کراچی سے۔ میرا سوال یہ ہے کہ علم دین حاصل کرنا فرض ہے، اگر دین کے مسائل سیکھ رہے ہوں اور اذان ہو جائے تو کیا اس وقت ابھی اذان کا جواب دینا واجب ہے؟ میرا سوال یہ ہے کہ قرآن پاک کو بے وضو چھونا منع ہے، اگر اس پر غلاف کپڑا چڑھا ہوا ہو تو پھر اس کو چھونا کیسا؟ جزاکم اللہ خیرا۔ آمین۔ مدری منی کا سوال ماشاءاللہ، میرا مرحبا کہتے ہیں آپ کو، اہم سوال ہے۔ علم دین سیکھنا فرض ہے، اذان کا جواب دینا واجب ہے، علم دین میں مشغول ہیں، سیکھ رہے ہیں، سکھا رہے ہیں، تو اذان کا جواب دیں گے یا نہیں دیں گے؟ پہلے تو یہ سماعت فرما لیجیے کہ اذان کا جواب دینا واجب نہیں ہے۔ نہیں ہے، زبان سے اذان کا جواب دینا یہ واجب نہیں ہے، ٹھیک ہے، اذان کا جواب دینا مستحب ہے، ٹھیک، ثواب کا کام ہے۔ البتہ اذان کے وقت خاموش ہونا یہ ضروری ہے، ٹھیک ہے، کیونکہ اذان کے وقت باتیں کرتے رہیں تو پھر اس حوالے سے بارے شریعت میں فتاوی رضویہ کے حوالے سے یہ وعید لکھی ہوئی ہے کہ نعوذ باللہ جو ہے وہ کفر پر یعنی ایمان ضائع ہونے کا اندیشہ ہے، ٹھیک، اس بات کا خوف موجود ہے۔ تو اذان جب ہو رہی ہو تو اس وقت اولا یہی ہے کہ بندہ خاموش ہو جائے اور توجہ سے اذان سنے اور اذان کا جواب دے، ٹھیک۔ تو یہاں پہ فرض و واجب کا یا فرض و مستحب کا تقابل نہیں ہے، ٹھیک ہے، کہ کوئی آپس میں مقابلہ ہو ان کا کہ یہ کام کر رہے ہیں تو وہ کام کرتے رہیں اور اس کو چھوڑ دیں، ٹھیک ہے۔ تو علم دین حاصل کر رہے ہیں، علم دین حاصل کرنا اچھی بات ہے، فرض علم حاصل کریں، لیکن اب یہ تو نہیں ہوتا کہ ہم وقت جو ہے وہ تمام کام چھوڑ کر وہی علم حاصل کر رہے ہوں، دیگر کاموں میں بھی مشغول ہوتے ہیں،
تو جیسے قرآن مجید فرقان حمید کے حوالے سے لکھا ہے کہ قرآن مجید فرقان حمید کی تلاوت کر رہے ہیں اذان ہو جائے تو اس وقت اس کو موقوف کر دیں, تو اسی طرح جب علم دین حاصل کر رہے ہیں یا علم دین کی تعلیم دے رہے ہیں اس وقت اذان ہو جاتی ہے تو اولا اور بہتر یہی ہے کہ اس وقت خاموشی اختیار کر دی جائے. لیکن اگر کوئی نہیں کرتا اور اپنے علم دین سیکھنے سکھانے مصروف رہتا تو وہ گناہگار ہے. اسی طرح تلاوت قرآن کرتے وقت بھی بہتر یہی ہے کہ خاموش ہو کر اذان کا جواب دے. تو امید ہے کہ ہماری مدنی منی کو بھی جواب مل گیا ہوگا اور ایک ہماری رہنمائی بھی ہو گئی کہ اذان کا جواب دینا مستحب ہے, واجب نہیں ہے. دوسرا سوال ہمارے اسلامی بھائی نے, وقاص بھائی نے کیا آزاد کشمیر سے, قرآن پاک کو بے وضو چھونا درست نہیں ہے لیکن اگر وہ غلاف کے اندر ہو جس کو زندان وغیرہ بھی کہتے ہیں تو اس کے لیے پھر کیا حکم ہوگا؟ قرآن مجید فرقان حمید کو بے وضو چھونا جو ہے وہ حرام ہے. غلاف کی مختلف صورتیں ہوتی ہیں, ایک غلاف منفصل کہلاتا ہے یعنی وہ غلاف کے جو قرآن مجید فرقان حمید سے جدا ہوتا ہے, ٹھیک ہے. جیسے چادر ہو گئی, چادر کو ہم قرآن مجید فرقان حمید کے اوپر فی الوقت یوں رکھتے ہیں. یا مثال کے طور پہ تھیلی ہے, جیسے جب ہم دکان پہ خریدنے جاتے ہیں تو تھیلی ٹیپ سے چپکی بھی ہوتی ہے, اس میں قرآن مجید فرقان حمید ڈالا ہوا ہوتا ہے اور اوپر سے اس کو بند کر کے ٹیپ لگا دیتے ہیں جس سے وہ چپکی بھی ہوتی ہے. یہ ہوتی ہے منفصل, جدا کہلاتی ہے. تو جب اس طرح کا کوئی جزدان ہو یا غلاف ہو کہ جو اس سے جدا ہے, اس کے ساتھ جڑا ہوا نہیں ہے, چھپکا ہوا نہیں ہے بالکل, ٹھیک ہے, تو پھر ایسے غلاف کے ساتھ قرآن مجید فرقان حمید کو چھوا جا سکتا ہے. جیسے ڈوری کے ذریعے باندھتے ہیں, قرآن مجید تھیلی کی طرح جزدان ہوتا ہے اس کے اندر ڈال دیتے ہیں اور ڈوری اس پر باندھ دیتے ہیں, تو ایسا اگر جزدان ہے اس کے ساتھ چھوا تو یہ چھونا جائز ہے. اور ایک غلاف ہوتا ہے کہ جو بالکل چھپکا ہوا ہوتا ہے قرآن مجید فرقان حمید کے ساتھ, تو ایسے غلاف کے ساتھ بھی قرآن مجید فرقان حمید کو چھونا یہ ناجائز حرام ہے. جس طرح وہ کاپی پہ کور چڑھایا جاتا ہے, اس طرح اگر کوئی کپڑے کا کور بالکل چڑھا لے گا تو پھر اب اس کو چھونا ناجائز ناجائز حرام, ٹھیک ہے. اور ایسا ہے کہ وہ الگ ہو سکتا ہے, الگ ہو جاتا ہے جی, جیسے جزدان وہ ڈوری کے ساتھ بندہ ہوتا ہے تو وہ اس کو اس کے ساتھ قرآن پاک کو چھوا جا سکتا ہے. امید ہے کہ ہمارے اسلامی بھائی کو بھی جواب مل گیا ہوگا. حضور قرآن پاک کی جب بھی بات آتی ہے, حفظ قرآن اس کی بھی بات آتی ہے, بڑے فضائل ہیں, کچھ فضائل بھی اگر بیان ہو جائیں کہ اگر کوئی قرآن پاک کو یاد کر لیتا ہے تو اس کی کیا فضیلت ہے. اور ساتھ ساتھ ایک کوشچن مارک آج کل بڑا کریٹ کیا جا رہا ہے کہ بچوں کو قرآن پاک حفظ کروایا جائے یا نہ کروایا جائے, کیونکہ حفظ کرانے کی فضیلت تو ہے مگر اگر وہ بھول جائے گا آگے جا کر تو اس کا گناہ بھی ہے, تو اس کو کنٹینیو یاد کروانا. یہ سوال آپ سے اسپیشلی اس لیے کر رہا ہوں, ماشاءاللہ آپ حافظ قرآن بھی ہیں تو اپنے کچھ تجربے سے بھی ہمیں آگاہ کیجیے گا تاکہ بہت سارے ناظرین کے لیے آسانی ہو جائے گی. قرآن مجید فرقان حمید کو حفظ کرنے کے بے شمار فضائل و برکات ہیں. ایک حدیث مبارکہ بہت مشہور ہے کہ جس نے قرآن مجید فرقان حمید کو پڑھا, اسے یاد کر لیا, اس کے حلال کو حلال سمجھا اور حرام کو حرام جانا, تو اس کے گھر والوں میں سے 10 ایسے افراد کی وہ شفاعت کرے گا, بخشش کروائے گا کہ جن کے اوپر جہنم واجب ہو چکا ہے. خود اس کی کیا فضیلت ہوگی, کیا اس کے فضائل ہوں گے کہ جو قرآن مجید فرقان حمید کو جو ہے یاد کرتا ہو, یہ تو وہ دوسروں کو یہ فائدہ پہنچائے گا. جیسے ایک اور حدیث مبارکہ میں ہے, ابو داؤد شریف کی حدیث ہے, حضرت سیدنا معاذ جوہنی رضی اللہ عنہ راوی ہیں, نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جس نے قرآن پڑھا اور جو کچھ اس میں ہے اس پر عمل کیا, اس کے والدین کو قیامت کے دن تاج پہنایا جائے گا جس کی روشنی سورج سے اچھی ہے. سبحان اللہ. اور اسی طرح صاحب قرآن کے بارے میں یہ موجود ہے کہ اس سے کہا جائے گا کہ پڑھتا جا اور منزلیں طے کرتا جا, جتنا پڑھتا جائے گا ہر آیت پر اس کا جو ہے وہ مرتبہ بڑھتا چلا جائے گا قرآن حمید کی تلاوت کی وجہ سے. تو اس طرح کے بے شمار فضائل جو ہے وہ حفظ قرآن کے موجود ہیں. جہاں تک رہا قرآن مجید فرقان حمید کو یاد کرنا اور یاد کرنے کے بعد اس کو بھلا دینے کا معاملہ, تو دیکھیں اس میں مختلف صورتیں ہوتی ہیں, یعنی افراد کے اعتبار سے یہ مختلف ہو جائے گا. جیسے بچے ہیں, لڑکا ہے, تو ان کو حفظ کرانا یہ تو بہت اچھی بات ہے اور اس میں کوئی ایسی وہ مسئلہ بھی نہیں ہے کہ یہ بھول جانے کے اندیشے کی وجہ سے ان کو حفظ نہ کروایا جائے, تو ان کو حفظ کروانا چاہیے, ضرور کروانا چاہیے. اور اس کو ان کو عادی بنانا چاہیے, بچپن ہی سے جس چیز کی عادت ڈال دی جائے تو پھر وہ عادت ہمیشہ رہتی ہے. کچھ نہ کچھ وقت وہ قرآن مجید فرقان حمید کی تلاوت کے اندر لگاتے رہیں گے, پڑھتے رہیں گے, تو انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ قرآن مجید فرقان حمید بھی ان کو یاد رہے گا, بھولیں گے نہیں وہ. اور جہاں تک رہا بچیوں کا مسئلہ, تو واقعی ان کے مسائل ہیں. امیر اہل سنت نے اس حوالے سے کئی بار اپنی مدنی مذاکروں کے اندر یہ فرمایا ہے کہ حفظ کرنے کے فضائل اپنی جگہ پر, لیکن ان کو حفظ کرانے سے پہلے جو ہے وہ 100 بار سوچ لیا جائے, کیونکہ ان کے مسائل, ان کے مخصوص ایام, پھر جس گھر میں جاتی ہیں وہاں پہ پڑھنے کا موقع ملتا ہے یا نہیں ملتا, ایسے صورتیں ہوتی ہیں,
تو ان کو حس کروانے پر جو ہے وہ خود گھر والے اپنے ماحول کے اعتبار سے غور کر لیں، لیکن مدنی منوں کو کروانا چاہیے، بالکل کروانا چاہیے، کروانا چاہیے. اور کتنی پیاری فضیلت ہے کہ والدین کو تاج پہنایا جائے گا، خاندان کے ایسے 10 افراد کی وہ سفارش کریں گے قیامت کے دن. تو یہ فضیلت دنیاوی علوم والوں کے لیے تو نہیں ہے، ہم نے ڈاکٹرز، انجینئرز یا بہت بڑی ڈگری ہولڈرز کے لیے فضائل نہیں سنے ہوں گے، مگر وہ جس نے اپنے سینے میں قرآن کو محفوظ کیا اس کی برکت ہی کچھ اور ہے. تو ضرور اپنے بچوں کو حس کروانا چاہیے، لیکن پھر اس کا اہتمام بھی رکھیں کہ وہ یاد رکھے. بالکل، وقت مقرر ہو بچے کا، اگر وہ بچپن سے ہی اس بات کی عادت رکھے گا تو اس کی گھٹی میں یہ بات بیٹھ جائے گی، تو انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ پھر وہ کبھی نہیں بھولے گا. کچھ نہ کچھ وہ قرآن مجید، چاہے وہ آدھا سپارہ پڑھے چاہے ایک پارہ پڑھے، اللہ تبارک و تعالیٰ توفیق دے تو جو حکم ہے کہ وہ ہفتے بھر میں ختم کر لے تو یہ وہ کرنا شروع کر دے، تو یہ ایک الگ بات ہے. لیکن یہ کہ کچھ نہ کچھ وہ قرآن مجید فرقان حمید کی جب روزانہ اپنی عادت رکھے گا تو انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ پھر وہ نہیں بھولے گا. اچھا، ہمیں ہو سکتا ہے بہت سارے حفاظ بھی سن رہے ہوں یا طلبا بھی میں سے ہو سکتا ہے بہت سارے حافظ ہوں گے، تو ان کے لیے آپ کیا پیغام دیں گے کہ ان کو کیا فکر ہونی چاہیے؟ یعنی اگر جس نے قرآن یاد کر لیا اور اب وہ بھول گیا یا بالکل سستی کا مظاہرہ کر رہے ہیں، بھولنے کے قریب ہیں، تو اس کی کیا وعید ہے، اس کے بارے میں کیا حکم ہے؟ اس سے بڑا گناہ تو کوئی دیکھا ہی نہیں گیا اللہ کہ جس کو قرآن کی کوئی آیت دی گئی اور اس کو وہ بھلا دی گئی، اسے پڑھی اور پھر اس کے بعد اس کو یاد نہیں رہی، وہ تو اس سے بڑا تو گناہ ہی کوئی نہیں حدیث پاک کے مطابق. تو اب جن کا یہ معاملہ ہے تو ان کو تو فوری طور پر جو ہے وہ قرآن مجید فرقان حمید کو یاد کرنے کی طرف مکمل توجہ کر لینی چاہیے. جیسے ہمارے طلبا ہیں تو جیسے ہی ان کا یہ سلسلہ ختم ہو، امتحانات شروع ہوں، تو اس کے فوری بعد وہ باقاعدہ منزل کا اہتمام شروع کر دیں، اور اس سے قبل جو ہے وہ کچھ نہ کچھ اپنی عادت بنا لیں گے، روزانہ ایک سپارہ پڑھنا شروع کر دیں. تو پڑھتے رہیں گے تو انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ آہستہ آہستہ وہ جو ذہن سے نکلتا گیا ہے وہ بیٹھتا جائے گا. ہمت نہ چھوڑنے کی، اب ہم بھول گئے تو اب دوبارہ نہیں ہو سکتا. اصل بات ہے کہ اس کو چھوڑنا نہیں چاہیے. ایک روایت کے اندر ہے کہ قرآن مجید کو چھوڑ دیتا ہے وہ ایسے نکل جاتا ہے جیسے اونٹ ہوتا ہے، اونٹ کے کو چھوڑ دیا جائے تو جیسے بے قابو اونٹ بھاگتا ہے ویسے ہی قرآن مجید فرقان حمید نکل جاتا ہے. تو اس کو قابو میں رکھنے کے لیے اپنی عادت بنانے پڑے گی کہ اپنا کچھ نہ کچھ وقت جو ہے وہ قرآن مجید فرقان حمید کی تلاوت کے اندر لگایا جائے. یہ شوق کیسے برقرار رہے؟ یہ فضائل یاد کرتا رہے؟ فضائل بھی یاد کرتا رہے، ثانیاً وہ دیکھتا رہے کہ ہمارے اسلاف کس طرح قرآن مجید فرقان حمید سے محبت کرتے رہے. ہمارے بزرگ جو ہیں، ہمارے غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ، سبحان اللہ، کتنے سالوں تک مسلسل رات بھر میں قرآن مجید فرقان حمید ختم کرتے رہے. امام اعظم کے بارے میں کہ 18,000 قرآن پاک ختم، سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان کئی بزرگوں کے بارے میں ہے، حضرت علی رضی اللہ عنہ کے حوالے سے ہے کہ کتنی جلدی قرآن مجید فرقان حمید پڑھ لیا کرتے اللہ تھے. اللہ اللہ، تو یہ واقعات پر غور کرتا رہے. امام غزالی رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے احیاء العلوم کے اندر تلاوت قرآن مجید فرقان حمید کے جو آداب بیان کی ہیں پہلی جلد کے اندر ہی، اس کو پڑھتا رہے تو انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ اس کا ذوق و شوق بھی برقرار رہے گا. کہ ساتھ ہی ساتھ اس پر غور کرتا رہے کہ اس نے اپنی زندگی کے اتنے سال اس پر لگائے، اتنے سال تک وہ قرآن مجید فرقان حمید کو پڑھتا رہا ہے، اور ساتھ ہی اس کے نام کے ساتھ بھی حافظ لگا ہوا ہے. تو اب ایسا نہ ہو کہ وہ اس کے برخلاف ہو رہا ہو، اپنا وقت بھی ضائع ہو رہا ہے اس کا، اور پھر جو نام کے ساتھ اس کا لاحقہ لگا ہوا ہے وہ بھی غلط ہو جائے اس کے لیے. پھر وہ اسلامی بھائی جو حافظ ہیں یا اسلامی بہنیں ہیں، آپ نے قرآن یاد کیا اور آپ کسی سبب سے سستی کی بنا پر یا نہ دہرائی کرنے کی وجہ سے یا تو وہ کمزور ہو گیا یا بھول چکے ہیں، آپ نے سنا یہ کتنا سخت گناہ ہے اور یہ کتنی عظیم برکت سے محرومی ہے. دیر نہ کیجیے، قرآن پاک جس کے سینے میں محفوظ رہے گا، یاد رکھے گا اور پھر چلا جائے دنیا سے اور اس پر عمل بھی کرتا رہے گا، برکتیں ہی برکتیں ہیں. تو خدا را قرآن پاک سے اپنا ناتا جوڑے رکھیں، روزانہ قرآن پاک پڑھیں. اور وہ والدین جن کے بچے حافظ بن رہے ہیں یا بن چکے ہیں، یہ آپ کی ذمہ داری ہے. دیکھیں فضیلت کتنی بڑی ہے، انشاءاللہ قیامت کے دن جب اس کی برکتیں دیکھیں گے تو یہ محنت کوئی محنت نہیں لگے گی. تو انشاءاللہ اپنے بچوں کے قرآن پاک کی دہرائی کا انتظام آپ کی ذمہ داری آپ کیجئے. اور اگر بچے مجھے سن رہے ہیں جو والدین کی مانتے نہیں ہیں، والدین کہتے ہیں روزانہ قرآن پاک پڑھو، پھر وہ وقت نہیں دیتے، سستی کرتے ہیں، تو وہ بھی ایسا نہ کریں. قرآن پاک پڑھتے رہیں، سینے میں محفوظ رکھیں، انشاءاللہ اس کی برکتیں دنیا میں بھی دیکھیں گے اور آخرت میں بھی دیکھیں گے. ہم نے چونکہ حافظ کا چیپٹر چھیڑ دیا، ہم تھوڑا موضوع ہمارا احکام تلاوت قرآن اسی موضوع سے متعلق، جب ہم نے حافظ کا مسئلہ چھیڑا، شارجہ سے اسلامی بہن کا ایک میسج ہے کہ سبق یاد نہیں ہوتا، کیا عمل کریں کہ یاد ہو جائے؟ امام وقی کی بارگاہ میں سیدنا امام شافعی رضی اللہ عنہ نے عرض کی تھی کہ اپنے برے حافظے کی حافظہ کمزور ہو گیا ہے، تو فرمایا تھا کہ علم جو ہے وہ اللہ کا نور ہے اور اللہ کا نور گناہگاروں کو نہیں ملتا. تو یہ ہم بدگمانی تو نہیں کریں گے ان کے بارے میں، لیکن یہ ہے کہ
گناہوں کی وجہ سے جو ہے وہ حافظہ کمزور ہوتا ہے، خاص طور پر بدنگاہی کی وجہ سے، کہ امیر سنت بھی پہلے جب وظیفہ عطا فرمایا کرتے تھے کہ یہ وظیفہ پڑھیں یاد کرنے سے پہلے، تو اس میں یہ لکھا ہوتا تھا کہ جو بدنگاہی کرتا ہے، گناہ کرتا ہے، تو اس وجہ سے حافظہ کمزور ہوتا ہے. اب وہ پرہیز بھی نہ کریں تو پھر دوا بھی لیتے رہیں تو پھر وہ دوا فائدہ مند نہیں ہوتی. تو اولاً تو تمام ہی کے لیے ضروری ہے حافظے کی مضبوطی کے لیے کہ اپنے جو ہے وہ گناہوں کو چھوڑیں، کوشش کرتے رہیں گناہوں سے پرہیز کریں. پھر اس کے بعد اصل چیز ہوتی ہے یاد نہیں ہوتا. اس میں اب جو دینی طالب علم ہیں ان کے لیے تو اس کے اندر یہی کہ وہ لگے رہیں مسلسل اس کے اندر، جب لگے رہیں گے تو انشاءاللہ تبارک و تعالی اللہ تبارک و تعالی کی طرف سے ان کے اوپر فضل و عنایت ہوگی. امام سیدنا قفتازانی رحمت اللہ تعالی علیہ، سعدالدین قفتازانی رحمت اللہ علیہ بہت بڑے بزرگ گزرے ہیں اور درس نظامی کے اندر ان کی کئی کتابیں پڑھائی جاتی ہیں. ان کے بارے میں یہ لکھا ہے کہ اولاً جو ہے جب انہوں نے پڑھنا شروع کیا تو ان کا حافظہ انتہائی کمزور تھا، یاد کر ہی نہیں پاتے تھے. روزانہ درجے کے اندر آتے، اپنے استاد کے سامنے آتے تو جو سبق یاد کیا ہوتا تھا وہ بھول جایا کرتے تھے، ساری ساری رات پڑھا کرتے تھے. اب ان کی یہ محنت اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں کس قدر پسند آئی کہ ایک رات جب یہ پڑھتے پڑھتے بیٹھے ہوئے تھے تو اچانک آنکھ لگ گئی. آنکھ لگی تو خواب میں کسی کو دیکھا تو اس نے کہا کہ آؤ شہر سے باہر چلے. تو کہا کہ تم شہر سے باہر جانے کی بات کرتے ہو، یا ویسے سبق یاد نہیں ہوتا اور اب میں شہر سے باہر جاؤں؟ تو کہا کہ چلو تو صحیح، باہر جو ہے وہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم تمہیں بلا رہے. وہ ان کے ساتھ باہر گئے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا لعاب دہن ان کے منہ کے اندر ڈالا. جب منہ کے اندر ڈالا تو پھر ان کا جو ہے وہ یہ حال ہو گیا کہ جو چیز دیکھتے تھے یاد ہو جائے کرتے تھے. صبح جب اپنے استاد کی جو ہے وہ بارگاہ میں پہنچے، سبق سنایا تو استاد نے کہا کہ آج تم وہ نہیں ہو جو پہلے ہوا کرتے تھے. تو وہ برکت نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے لعاب دہن کے ان کو حاصل ہوئی. اور یہ مسلسل ایک فن کے پیچھے، ایک علم کے پیچھے لگے رہنے کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ کا ان کے اوپر فضل و کرم ہوا. تو یہ ایک تجربہ شاہد ہے کہ بہت سے طالب علم ایسے ہوتے ہیں کہ جن کا حافظہ کمزور ہوتا ہے یا جو آگے بڑھ نہیں پاتے، لیکن وہ مسلسل اپنے مقصد کے پیچھے ہوتے ہیں. جس بنیاد پر یہ دیکھا ہے کہ وہ ایسے طالب علموں سے آگے بڑھ جاتے ہیں کہ جن کا حافظہ اچھا ہوتا ہے وہ محنت نہیں کرتے. تو اس میں لگے رہیں، پڑھتے رہیں گے تو انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ اللہ تبارک و تعالیٰ کی عنایت ضرور ہوگی اور جو سبق ہے وہ یاد ہونا شروع ہو جائے گا. اس میں تھوڑا سا نفسیاتی پہلو بھی ہوتا ہے. یہ جو بندہ سمجھ لیتا ہے نا مجھے سبق یاد نہیں ہوتا، تو یہ کہتا رہتا ہے اس کو واقعی یاد نہیں ہوتا. یہ اپنے آپ کو پہلے ہی سمجھا لیتے ہیں کہ مجھے یاد ہوگا ہی نہیں، تو یاد ہو جائے گا مجھے. اور آپ نے بڑی اچھی بات کی، لگے رہے اور اپنے آپ کو اتنا ڈیمورلائز نہ ہونے دیں تو انشاءاللہ یاد ہو جائے گا. اور پھر بڑی اچھی بات کی کہ گناہوں سے بچیں، دعا بھی کرتے رہیں انشاءاللہ. اگر آپ دعا کرتے رہیں گے یا اللہ میرا حافظہ مضبوط ہو جائے، امیر علیہ سنت نے روحانی علاج 40 روحانی علاج عطا فرمائے حافظہ مضبوط ہونے کا، اس میں بھی وظیفہ موجود ہے، تو اس کو بھی دیکھ لیجئے انشاءاللہ. اللہ تبارک و تعالی ہم سب کا حافظہ مضبوط فرمائے، ہمیں اچھی اچھی باتیں قرآن پاک اور جو احادیث وغیرہ ہیں علم دین بہت اچھے انداز سے یاد ہو جائے. ہم بھی دعا کرتے ہیں. آئیے کالز کی طرف چلتے ہیں، دیکھتے ہیں کہاں سے اسلامی بھائی ہم سے کیا سوال کرنا چاہتے ہیں. صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. حافظ محمد الطاف اتاری تحصیل سیوال ضلع گزرتا ہے بسر گودا. علی یار یہ ہے کہ کچھ لوگ ہوتے ہیں جو مطلب اپنے عزیزوں کو ان کے قریب مل مرگ ہوتے ہیں بزرگ وغیرہ، تو وہاں سورہ یاسین پڑھاتے ہیں یا کوئی ایسی سورت پڑھاتے ہیں کہ یہ ان کا مطلب جلدی جلدی روح قبض ہو جائے، یہ ان کی موت واقع ہو جائے. جو قریب المرگ ہوتے ہیں چار پائی پہ مطلب لیتے ہوتے ہیں، اس کے لیے کیا مطلب ہے آپ فرماتے ہیں؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. حضور یہ ارشاد فرما رہے ہیں کہ میت کو دفنانے کے بعد قبر پہ اذان دینا کیسا عمل، اور دوسرا یہ کہ جو مغرب کے وقت مبین پڑھی جاتے ہیں وہاں پر ان کا پڑھنے کا کیا طریقہ؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام. محمد اکرم اتاری ہے، حویلی لکھا سے عرض کر رہا ہوں. حضور میرا سوال یہ ہے، اگر بندہ کسی غیر مسلم کو مسلمان ہونے کی دعوت دے اور وہ کہے کہ آپ اپنا جو آپ کلام ہے قرآن پاک ہے آپ اس میں سے کچھ سنائیں مجھے، تو غیر مسلم کو قرآن پاک بندہ سنا سکتا ہے؟ دوسرا یہ کہ اگر وہ اپنا کوئی غیر مسلم تحفہ مانگے کہ ہمیں قرآن پاک کا تحفہ دے دیں، ہم اس کا مطلب ترجمہ والے قرآن پاک کو ہم پڑھیں گے ہمیں دے دیں، تو کیا اس طرح دینا جائز ہے؟ اس کا جواب عطا فرما دیجیے. جزاک اللہ خیرا. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی حضور، حافظ محمد الطاف اتاری تھے سرگودا سے.
گلزار طیبہ جس کو مدنی ماحول میں کہا جاتا ہے، قریب المرگ کو ہوتے ہیں، بالکل انتقال ہونے والا ہوتا ہے، نزا کا عالم تاری ہوتا ہے، تو کہا جاتا ہے سورہ یاسین پڑھا جائے، یہ کرنا کیسا؟ صحیح حکم بھی ہے کہ اپنے مردوں کے پاس جو ہے، یعنی قریب المرگ لوگ ہوں یا مرنے کے بعد، ان کے پاس سورہ یاسین کی تلاوت کیا کریں، تو فائدہ ہوتا ہے ان کو؟ بالکل فائدہ ہوتا ہے، قرآن مجید قرآن حمید کا فائدہ ویسے ہی پہنچتا ہے، کہ سورہ یاسین کی تو خاص طور پہ ترغیب دی گئی تو اس کا فائدہ ان کو پہنچے گا ماشاءاللہ، یعنی کوئی ایسی کیفیت میں ہو کہ جس کا دنیا سے جانے کا وقت ہو تو اس کے قریب بیٹھ کر سورہ یاسین پڑھی جائے اور کلمہ پڑھا جائے بلند آواز سے اسی کے سامنے۔ اچھا کلمہ خود پڑھا جائے یا اس کو کہا جائے پڑھو؟ اس کو کہا نہ جائے اچھا نہیں کا، بلکہ خود پڑھا جائے، خود پڑھا جائے، کیونکہ اس نزا کا جو عالم ہوتا ہے وہ کیفیت ایسی ہوتی ہے کہ بندے کا جو ہے وہ دماغ معاف ہو جاتا ہے، اسی لیے اگر اس وقت کسی کے منہ سے نعوذ باللہ کلمہ کفر نکل گیا تو اس کے اوپر حکم کفر بھی نہیں ہوا کرتا، کیونکہ وہ کیفیت ہی ایسی ہوتی ہے کہ جس میں دماغ بندے کا کام نہیں کرتا، تو ایسے موقع پہ وہ انکار بھی کر سکتا ہے، تو اس لیے فقط اس کے سامنے جو ہے زور سے کلمہ شریف پڑھا جائے، خود کلمہ پڑھتے رہے تاکہ اس کو یاد آ جائے اور وہ بھی شامل ہو جائے۔ ماشاء اللہ، امید ہے کہ حافظ صاحب آپ کو جواب مل گیا ہوگا۔ میت کو دفنانے کے بعد اذان دینا کیسا؟ بالکل جائز ہے، اذان کے جو ہے وہ بے شمار فضائل موجود ہیں احادیث طیبہ کے اندر، اس میں سے ایک یہ ہے کہ جب اذان دی جاتی ہے تو شیطان جو ہے وہ دور بھاگتا ہے، اور سیدنا سفیان ثوری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حوالے سے امام حکیم ترمذی رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے نوازل الاصول کے اندر یہ روایت لکھی ہے کہ قبر میں بھی شیطان جو ہے وہ فتنہ ڈالنے کے لیے آ جاتا ہے اور اپنی طرف اشارہ کرتا ہے، جب پوچھا جاتا ہے کہ مر ربو کا تیرا رب کون ہے، تو وہ اشارہ کرتا ہے کہ مجھے بولو کہ میں تمہارا رب ہوں، شیطان کہتا ہے، شیطان کہتا ہے۔ اللہ اللہ اللہ، سفیان ثوری رحمۃ اللہ تعالی کا فرمان موجود ہے، فتاوی رضویہ میں بھی ہے اور دیگر حدیث کی کتابوں کے اندر موجود ہے۔ تو جب اذان دی جائے گی تو انشاءاللہ تبارک و تعالی وہ بھاگ جائے گا۔ اللہ، اسی طرح جو ہے وہ آگ کو جب آگ دیکھی جائے تو اس وقت بھی جو ہے وہ اذان دینے کا حکم ہے، تو نعوذ باللہ، اللہ نہ کرے اگر کسی کی قبر کے اندر اس طرح کا معاملہ ہوا تو انشاءاللہ تبارک و تعالی اس کو بھی اس سے فائدہ حاصل ہوگا۔ اسی طرح احادیث کے اندر موجود ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ اکبر کہنے کی اور دیگر چیزوں کی جو ہے وہ ترغیب دلائی ہے قبر کے پاس، تو اذان کے اندر یہ ساری چیزیں موجود ہوتی ہیں۔ سیدی اعلی حضرت امام اہل سنت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جو ہے وہ فتاوی رضویہ کی پانچویں جلد کے اندر ایزان الاجر فی اذان القبر کے نام سے رسالہ موجود ہے، جس میں مفصل دلائل جو ہیں وہ سیدی اعلی حضرت نے بیان فرمائے ہیں کہ قبر پر اذان دینا یہ جائز ہے۔ ویسے اذان کے الفاظ ہی اتنے پیارے ہیں کہ فائدہ ہی فائدہ ہے جہاں بھی دی جائے، لیکن تھوڑا سا یہ کوئسچن ذہن میں آتا ہے کہ اذان تو نماز کے لیے دی جاتی ہے، یہ میت پر اذان کیوں دی جا رہی ہے؟ دیکھیں یہ بات ہی مغالطے والی ہے۔ اچھا، کہ اذان صرف اور صرف جو ہے وہ نماز کے لیے دی جاتی ہے، جب بچہ پیدا ہوتا ہے جب اس کے کان میں اذان دی جاتی ہے، جن کا جب غلبہ ہو یعنی جنات کا تو اس وقت اذان دینے کا حکم ہے، آگ جب دیکھی جائے اس وقت اذان دینے کا حکم ہے۔ تو علامہ شامی رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے رد المحتار کے اندر کافی سارے ایسے مقامات لکھے ہیں کہ جن میں اذان دینے کا حکم موجود ہے، تو یہ مغالطہ ہے کہ فقط جو ہے وہ نماز کے لیے اذان دی جاتی ہو، ایسا ہرگز نہیں ہے۔ ٹھیک ہے، تو پھر تو بہت کلیئر ہو گیا کہ صرف اذان نماز کے لیے اذان نہیں ہے، اور پھر اذان کی برکتیں ہم نے سنی، تو میت کو دفنانے کے بعد اذان دی جائے انشاءاللہ اس کی برکت اسے ضرور ملے گی انشاءاللہ عزوجل۔ اسی طرح ادھر ایک اور سوال تھا، ان کا مغرب کے بعد اوابین پڑھے جاتے ہیں، اس کا ذرا طریقہ بیان کر دیجیے۔ اس کا طریقہ چھ رکعتیں ویسے بھی پڑھ سکتے ہیں الگ الگ دو دو کر کے، اور چاہیں تو ایک ساتھ چھ رکعت کی نیت کر کے وہ بھی پڑھ سکتے ہیں کہ ہر رکعت دو رکعت کے آخر تک جو ہے وہ درود ابراہیمی اور درود پڑھ کے پھر کھڑے ہو جائیں، جس طرح آپ پڑھیں پھر دو رکعت اسی طرح مکمل کر کے جو ہے وہ آخر دعا تک پڑھ کے پھر کھڑے ہو جائیں، پھر جو ہے وہ دو رکعتیں ثنا سے شروع کر کے آخر میں سلام پھیر لیں، یعنی ایک سلام کے ساتھ چھ رکعتیں پڑھ سکتے ہیں اور تین فرض مغرب کے بعد دو دو رکعتیں کر کے بھی طرح پڑھ سکتے ہیں۔ غیر مسلم کو مسلمان ہونے کی دعوت دی، اس نے کہا مجھے قرآن پاک سے کچھ پڑھ کے سناؤں، اس کو سنا سکتے ہیں کچھ؟ بالکل سنا سکتے ہیں، اس میں تو کوئی حرج نہیں ہے۔ ٹھیک ہے، قرآن پاک سنانا تو مسئلہ نہیں ہے، غیر مسلم کے ہاتھ میں قرآن دینا یہ الگ اس کے مسائل ہیں۔ اگلا سوال ان کا یہ تھا کہ مجھے تحفے میں دے دو میں گھر جا کے پڑھوں گا، تو اس کی صورت یہ ہو سکتی ہے کہ اگر اس کے ایمان لانے کی امید ہے، ٹھیک ہے، ایمان لے آئے گا اور قرآن مجید فرقان حمید سے ہدایت حاصل کرنے کے لیے وہ قرآن مجید فرقان حمید کو مانگ رہا ہے، تو اس صورت میں اولاً اس کو غسل کا حکم دیا جائے کہ وہ غسل کر لے، اور اس کے بعد جو ہے اس کے ہاتھ میں قرآن مجید دیا جا سکتا ہے۔ ٹھیک ہے، امید ہے کہ ہمارے اسلامر کو بھی جواب مل گیا۔ کچھ اسکائپ کے میسیجز آپ کے لے لیتے ہیں، اور اس کے بعد یہاں موجود اسلامر ماشاء اللہ اچھی تعداد میں اسلام بھائی ہیں، ان سے بھی سوالات لیں گے۔ ہمارے امریکہ میں ماشاء اللہ اس وقت کیلیفورنیا میں ہمارے نصیر بھائی سلسلہ دیکھ رہے ہیں، مرحبا کہتے ہیں آپ کو اپنے سلسلے میں۔ ان کا سوال یہ ہے کہ اگر قرآن پاک کی آیات لیپ ٹاپ، آئی پیڈ یا آئی فون وغیرہ میں سیو کی ہوئی ہوں تو ان ڈیوائسز کو ہاتھ میں پکڑ کر جبکہ پڑھنے والا بے وضو ہو وہ پڑھ سکتا ہے کہ نہیں؟
پڑھ تو ویسے ہی سکتے ہیں, پڑھنے میں تو مسئلہ ہے نہیں, چھونے کا مسئلہ یہ ہے کہ یہ فائز ہوتی ہیں, غائب ہو جاتی ہیں, تو ان کو چھونے میں حرج نہیں ہے. ٹھیک ہے, امید ہے آپ کا جواب مل گیا ہوگا. ایک اور سوال ان کی طرف سے تھا امریکہ سے, نماز میں آخری 10 سورتوں کی تلاوت کرتے ہوئے ایک چھوڑ کر ایک تلاوت کرنے کی اجازت ہے, یا پھر اگر چھوڑنی ہو تو ایک سے زیادہ چھوڑی جائیں, کیا کوئی ایسا مسئلہ ہے؟ امام اور منفرد دونوں کے لیے رہنمائی فرما دیں. نماز کے حوالے سے جی, ایک رکعت میں کوئی بھی جگہ ہو, چاہے آخری 10 سورتیں ہوں یا اس کے علاوہ, جی جی, ایک رکعت کے اندر جب ایک سورت پڑھی تو اگلی رکعت کے اندر جو سورت پڑھیں گے یا تو اس سے متصل سورت پڑھیں, یا جو ہے اگر چھوٹی سورتیں ہیں تو دو چھوڑ دیں. ٹھیک ہے, یا ایسی صورت حال ہو جاتی ہے کہ وہ پہلی سورت پڑھی ہے, اب جو دوسری سورت آ رہی ہے وہ اس کے مقابلے میں کافی بڑی ہے. ٹھیک ہے, مثال کے طور پہ پہلی رکعت کے اندر وقت 3 پڑی. ٹھیک ہے, اب اس کے بعد جو سورت ہے وہ ہے اقرا بسم ربک الذی خلق, تو یہ جو دوسری سورت ہے یہ پہلی سورت کے مقابلے میں بڑی ہے, تو اب اس سورت میں صرف ایک سورت چھوڑنے کی اجازت ہے, یہ ایک سورت چھوڑ کے تو انا انزلناہ پڑھ سکتا ہے. لیکن جہاں پہ ایسی صورت حال نہ ہو تو اب کم از کم اس کو دو صورتیں چھوڑنا پڑیں گی. مثلا پہلی رکعت میں اس نے کل یا ایھا الکافرون پڑھ لی, تو اب یہ نہیں ہو سکتا کہ وہ تبت یدا ابی لہب پڑھ لے, بلکہ اس کی جگہ اس کو اذا جاء نصر اللہ چھوڑنے کے ساتھ ساتھ تبت یدا ابی لہب مطلب یہ بھی چھوڑنا پڑے گی, اس کے بعد وہ قل ھو اللہ احد یہ پڑھ سکتا ہے. تو چھوٹی صورتوں میں ایک کو نہیں چھوڑے گا, کم از کم اس کو دو چھوڑنا پڑے گا. ماشاء اللہ نصیر بھائی, امید ہے آپ کا جواب مل گیا ہوگا. سری لنکا سے کولمبو سے کس لائبر کا سوال یہ ہے کہ اگر جو قرآن پاک پڑھانے والا ہے وہ بد عقیدہ ہے تو کیا اس کے سے قرآن پاک پڑھا جا سکتا ہے یا نہیں؟ حرام ہے, قرآن پڑھا رہا ہے, لیکن یہ سیدنا ابن سیرین رضی اللہ عنہ کا قول بھی مشہور ہے اور یہ مرفوع روایتیں بھی موجود ہیں کہ ان ھذا العلم دین فانظروا امن تأخذون دینکم, کہ یہ جو علم ہے یہ تمہارا دین ہے, تو دیکھ لو کہ تم اپنا دین کس سے حاصل کر رہے ہو. سیدنا امام ابن سیرین رحمہ اللہ بہت بڑے محدث گزرے ہیں, عالم دین ہیں, تابعی کبیر ہیں. ان کے پاس جو ہے وہ دو بد مذہب حاضر ہوئے, انہوں نے کہا کہ آپ ہم سے احادیث سن لیں, تو کہا کہ مجھے سننے کی عادت نہیں. اچھا, نہیں سنی. کہا کہ قرآن مجید ہی سن لیجیے. بولا میں نے نہیں سننی. بولے ایک ہی سورت سن لیجیے, نہیں سننی. کسی سورت نہیں سنی. جب وہ چلے گئے تو فرمایا, عرض کی گئی کہ آپ سن لیتے تو کیا تھا؟ کہا کہ پتہ نہیں کیا پڑھ دیتے اور میرے دل کے اندر کہیں جاگزی نہ ہو جاتا, بیٹ نہ جاتا. تو یہ تمام لوگ ان لوگوں کے لیے بھی نصیحت ہے اس کے اندر کہ جو بد مذہبوں کی باتیں بھی سنتے ہیں. چلو سنے تو صحیح, کیا کہتا ہے. ہاں, تو ایسا نہ ہو خدا نہ خواستہ وہ بات دل کے اندر بیٹھ گئی اور اس کا جواب اسے معلوم نہ ہوا, یا جواب کسی وجہ سے اسے سمجھ نہ آ سکا, تو اس کے دین کے لالے پڑ جائیں گے. تو اس لیے ایسے لوگوں کی باتیں سننے کی بھی اجازت نہیں ہے. چلیے جائے کہ قرآن پڑھنا, پھر قرآن پڑھے گا تو پھر اس کو قرآن پڑھنے والے خود بخود دل کے اندر تعظیم پیدا ہوتی ہے. اور فاسق کی تعظیم کے بارے میں آیا کہ جب کوئی بندہ فاسق کی تعظیم کرتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کا عرش ہل جاتا ہے. اللہ اللہ, تو ایسے کا ایسی کی تعظیم خود بخود دل کے اندر پیدا ہوگی, تو نعوذ باللہ اس کی تعظیم دل کے اندر پیدا ہو, یہ تو اس کے دین کے اندر جو ہے وہ خلل ڈال دے گی. بات ہے, بڑی پیاری بات ہے میرے پیارے اسلامی بھائیوں. ذرا سوچئے, لوگ کہتے ہیں کوئی بات نہیں, سننا سب کی چاہیے, کرو اپنی سنو سب کی. نہیں, ہمیں یہ دیکھنا ہوگا ہم کس کی سن رہے ہیں اور کیوں سن رہے ہیں, کس سے سیکھ رہے ہیں, کس سے استاد بنا رہے ہیں, کس سے رہنمائی لے رہے ہیں. یہ بہت گہری بات ہے, عقل مندوں کے لیے اشارہ کافی ہے. صحیح العقیدہ الحمدللہ ہمارے علماء موجود ہیں, ہمارے مفتیان کرام موجود ہیں, آپ کے پاس مدنی چینل موجود ہے, اسے دیکھیے, اس کی برکتیں لوٹیے. ادھر ادھر جانے کی کوشش نہ کیجیے کہ بعض اوقات سب کی سننے کے چکر میں کچھ باتیں دل میں گھر کر جاتی ہیں اور انسان پھر بعض اوقات اپنے عقیدے سے, اپنے اعمال سے اور اپنے دین سے دور ہو جاتا ہے. تو ہمیں اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا بھی کرتے رہنا چاہیے اور اس بات کو یقینی بنانا چاہیے کہ ہم الحمدللہ جس مسلک سے, جس عقیدے سے اور جس مذہب سے تعلق رکھتے ہیں, اللہ تعالیٰ اسی میں ہمیں مسلک اعلیٰ حضرت پر زندہ رکھے اور اسی پر ایمان اور عافیت کے ساتھ ہمیں موت عطا فرمائے. ہمارے موجود اسلامی بھائیوں سے کچھ سوال لیتے ہیں. جی حضور, کیا سوال کرنا چاہیں گے؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرا نام محمد اختر اتاری ہے اور میں دارہ حدیث شریف کا طالب علم ہوں. میرا مفتی صاحب سے سوال یہ ہے کہ جب قرآن پاک کی تلاوت کی جاتی ہے تو بعض لوگ خاموش تو رہتے ہیں مگر ادھر ادھر دیکھتے رہتے ہیں اور اشارے کرتے رہتے ہیں, تو ان کا ایسا کرنا کیسا؟ اس کی طرف رہنمائی فرما دیں. جزاک اللہ خیرا. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. خاموش تو رہتے ہیں لیکن پھر باقی سارے کام ہو رہے ہوتے ہیں.
فاستمعوا له وانصتوا لعلكم ترحمون. قرآن پاک میں ہے کہ جب قرآن پاک پڑھا جائے تو توجہ سے سنو, خاموش رہو اور توجہ کے ساتھ سنو. تو یہ اشارے جب کرے گا بندہ تو پھر اس کی توجہ نہیں رہے گی. تو اس طرح اشارے کرنا جبکہ کوئی مجبوری نہ ہو, کہ عذر شرعی یا ضرورت شرعی وہاں پر پیش نہ آئی ہو, تو اس طرح اشارے کرنا یہ غلط ہے, اس کی بھی شرع نے اجازت نہیں. آپ اس کو تھوڑا سا اس موضوع کو سمجھنے کے لیے, قرآن پاک کی تلاوت ہو تو خاموشی کے ساتھ سنو, آپ نے اشارے کرنے سے بھی منع کر دیا. اب ہم بیٹھے اپنا کام کر رہے ہیں, ایک صاحب آئے اور وہ بلند آواز سے تلاوت کرنے لگے, کیا ہم سارا کام روک دیں, اب ان کی تلاوت سنیں گے؟ اب مائک پہ مسجد کی تلاوت ہو رہی ہے, ہم برابر میں گھر ہے ہمارا, ہم گھر میں کام کاج نہیں کرے, وہ تلاوت سننا ضروری ہوگی؟ اس کی صورتیں ہوتی ہیں, یعنی بندہ ایک ہے کہ وہ حاضر ہی اسی مقصد کے لیے ہوا ہے کہ میں نے تلاوت قرآن مجید قرآن حمید کو سننا ہے, ٹھیک ہے, تو اب تو اس کے اوپر سننا لازم ہو جائے گا. اب جہاں پر آپ جو کنڈیشن بتا رہے ہیں وہ بندہ اس مقصد کے لیے آیا ہی نہیں ہے, ٹھیک ہے, تو اب جو قرآن مجید قرآن حمید آگے پڑھ رہا ہے اس پر لازم ہے کہ وہ آہستہ آواز میں پڑھے, یا وہ جگہ ایسی ہے کہ وہ قرآن مجید قرآن حمید پڑھنے کے لیے مخصوص کی ہوئی ہے, ٹھیک ہے, کہ یہاں پہ قرآن مجید قرآن حمید ہی پڑھا جائے گا, تو پھر دوسرے کو چاہیے کہ وہ وہاں سے اٹھ کر چلا جائے, یا قرآن مجید قرآن حمید جو پڑھ رہا ہے وہ آہستہ آواز میں پڑھے, اتنی آواز میں پڑھے کہ اس کے کانوں تک آواز پہنچے, سامنے والے کو آواز نہ آئے, ٹھیک ہے, تو جب وہ بلند آواز سے پڑھے گا تو پھر سامنے والے کے لیے مسئلہ ہوگا. اسی طرح جہاں تک رہا مسجد میں قرآن مجید قرآن حمید کی تلاوت کرنا مائک پر, تو یہ تو ویسے ہی غیر مناسب ہے. اچھا, کہ اتنی آواز جو ہے وہ اتنی آواز سے قرآن مجید قرآن حمید کو پڑھنا کہ مسجد کے باہر آواز جا رہی ہے, اتنا بڑا مائک لگایا ہوا ہے کہ علاقے کے سارے علاقے کے اندر آواز جا رہی ہے, تو اس طرح تو ویسے ہی درست نہیں ہے. جو مسجد کے اندر شبینے کرواتے ہیں یا تراویح ہوتی ہے تو اس میں اسپیکر باہر کے جو کھول دیتے ہیں, یہ بالکل غلط کرتے ہیں. اس طرح نہیں کرنا چاہیے کہ اس کے گھروں کے اندر بیٹھے ہوئے جو افراد ہیں, جو اپنے کسی مقصد کے لیے بیٹھے ہوئے ہیں یا کام کاج کے اندر مصروف ہیں, تو ان کو اس سے تکلیف ہوتی ہے, تو ایسے کام سے اپنے آپ کو بچائیں, اور اس طرح سننا بھی جو سن رہا ہے اس پر سننا بھی لازم نہیں, اس پر لازم نہیں ہوگا. اچھا, ٹی وی پر گھر میں بیٹھے ہیں تلاوت قرآن پاک ہو رہا ہے, تو اب کیا سارے گھر والوں پر لازم ہو جائے گا کہ وہ کام کاج چھوڑ دیں گے؟ نہیں, وہ ویسے ہی لازم نہیں ہے, کیونکہ وہ لائف بھی آ رہی ہے تو اس صورت میں بھی لازم نہیں ہے. لائف بھی ہو تب بھی نہیں. جی, البتہ بہتر یہ ہے, مستحب یہ ہے کہ جب وہ اس مقصد کے لیے انہوں نے ٹی وی کھولا ہے تو پھر خاموش ہو کے بیٹھیں, توجہ کے ساتھ اس کو سنیں, انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ اس کا ثواب ہو پائے گا. ماشاءاللہ, امید ہے کہ ہمارے اسلام بھائی کو بھی جواب مل گیا ہوگا اور ناظرین کو بھی جواب ملا ہوگا. ایک سوال میں پہلے ساؤتھ افریقہ سے ہمارے اسلام بھائی نے اسکائپ کے ذریعے بھیجا ہے کہ کین حافظ ٹیک منی فار پرفارمنگ تراوی, کیا تراوی پڑھانے والے حافظ صاحب جو ہیں وہ تراوی پڑھانے کے لیے کچھ پیسے لے سکتے ہیں یا نہیں؟ براہ راست جب تراوی پڑھائیں گے تو اس صورت میں تو تراوی پر اجرت لینا یہ ناجائز و حرام ہے. براہ راست کیا یعنی میں تراوی پڑھا رہا ہوں, اس تراوی پڑھانے کے میں پیسے لوں گا, ٹھیک ہے, یہ ناجائز و حرام ہے, ٹھیک ہے. ہاں, اگر وہ تراوی کی اس اجرت کو جائز کرنا چاہتے ہیں تو اس کی صورت علماء نے یہ لکھی ہے کہ وہ وقت مقرر کر لیں کہ میں اتنے وقت سے اتنے وقت کے پاس آپ کے پاس ملازم ہوں, آپ کے پاس کام کروں گا, پھر اس کے بعد جو اہل مسجد ہیں مسجد کمیٹی والے وہ ان کی اجرت مقرر کر دیں کہ آپ اتنے وقت کے لیے ہمارے پاس ملازم ہیں. یہ صورتحال ہو جاتی ہے, اجرت مقرر ہو گئی, مثلا 10,000 روپے آپ کو ہم دیں گے, پھر اس وقت میں ان سے تراوی پڑھا لی جائے, تراوی پڑھائیں گے, اس کے اوپر ان کو اجرت دی جا سکتی ہے. ماشاءاللہ, یو کین میک اے کانٹریکٹ آف یور ٹائم اینڈ دین یو ڈیسائڈ آفٹر دا کانٹریکٹ آف ٹائم دیٹ پرٹیکولر ٹائم you will pray the tarawih or you will lead the namaz, inshallah for that you can earn this money, it is halal for you. Chalte hain hamari calls ki taraf aur phir uske baad inshallah yahan maujood islami bhai se bhi sawal lenge. Sallu alal habib sallallahu taala ala muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mera sawal ye hai ki quran pak ke upar gulab chadhana ye jaiz hai ke nahi? السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام ورحمۃ اللہ. میرا نام علی اصغر اختاری ہے, بصیر پور ضلع اوکاڑا سے عرض کر رہا ہوں. حضور ارشاد فرمائیں کہ غسل فرض ہونے کی صورت میں بغیر چھوئے قرآن پاک پڑھنا کیسا؟ نیز اسلامی بہنیں حیض یا نفاس کی حالت میں بغیر چھوئے قرآن پاک پڑھ سکتی ہیں یا نہیں؟ ارشاد فرما دیں. جزاک اللہ تعالی خیرا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. محمد اسحاق اختاری عرض کر رہا ہوں, خان بلا سے. حضور عرض یہ کرنا ہے کہ یہ جو ہمارے علاقے میں قرآن پاک بغیر تجوید کے پڑھا جاتا ہے, کیا اس کو پڑھنا جائز؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام. محمد نوید اختاری چک لشکری مٹھیا سے عرض کر رہا ہوں. حضور میرا سوال یہ ہے کہ جو چھوٹے نابالغ بچے ہیں ان کے بارے میں کیا حکم ہے کہ وہ وضو کے بغیر قرآن پاک کو چھو سکتے ہیں, پڑھ سکتے ہیں,
اس کے علاوہ دوسرا میرا سوال یہ ہے کہ جو عورتوں کے لیے جو حیض نفاس والی اس کے بارے میں کیا حکم ہے قرآن پاک پڑھنے پڑھانے کے بارے میں. تیسرا سوال میرا یہ ہے کہ جو جب کوئی فوت ہو جاتا ہے قبر پر تین دن چار دن یہ جمعرات تک بٹھا دیا جاتا ہے قرآن پاک پڑھانے کے لیے کیا اس کی کوئی فضیلت ہے؟ برائے کرم اس کا جواب عطا فرما دیجیے. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پہلا سوال میں پک نہیں کر سکا, قرآن پاک کے اوپر کچھ رکھنے کا انہوں نے گلاس چڑھانے کے حوالے گلاس چڑھانے کے حوالے سے کیا فرمایا؟ یہ ادب لکھا ہے بارے شریف کے اندر اور یہ ارشاد فرمایا کہ صحابہ اور تابعین کے زمانے سے یہ سلسلہ چلتا ہوا آ رہا ہے, اس کو بالکل چڑھا سکتے ہیں, خوبصورت چڑھانا چاہیے, بابرکت ہو, تعظیم والا ہو اور اچھے کپڑے کا ہونا چاہیے. جزدان کو چڑھا دیا حضور, لیکن قرآن پاک اب ایک ایک سال تک وہ کبڈ کے اوپر ہی پڑا ہے, اس میں مٹی لگ رہی ہے اور اس کو کسی نے صفائی کرنا نہیں, اس کو بس پیک کر کے اوپر رکھ دینا ہے. نیا گھر لیا تو سب سے پہلے قرآن پاک رکھنا ہے, اس کے بعد کوئی اس کو دیکھتا نہیں ہے, تو یہ بھی کوئی ادب بتا دیں کہ پھر اس کو کیا تھوڑے عرصے بعد نکال کر کوئی صفائی وغیرہ بھی کرنی چاہیے؟ پہلے تو یہ عرض کر دوں کہ بعض یہ سمجھتے ہیں کہ اس طرح قرآن مجید کو قرآن حمید رکھ دیا, کیونکہ سنا بھی ہے بعضوں سے, وہ کہتے ہیں کہ اس طرح جو ہے وہ گناہگار ہوگا بندہ. تو ایسا نہیں, بلکہ یہ سری جزیہ لکھا ہے فتاوا کے اندر کہ جو قرآن مجید قرآن حمید اگر کسی نے ایسے بھی رکھ دیا تو انشاءاللہ رکھنے کا بھی اس کو ثواب ملے گا. دوسری بات یہ ہے کہ اس طرح ظاہر سی بات ہے کہ بندہ اپنی جو محبوب چیزیں ہوتی ہیں, پسندیدہ چیزیں ہوتی ہیں, کبھی بھی ان کو میلا نہیں ہونے دیتا. قرآن مجید قرآن حمید تو مسلمان کو محبوب ترین چیزوں میں سے بھی سب سے محبوب ہونا چاہیے. تو ظاہر ہے کہ جب قرآن مجید قرآن حمید گھر کے اندر رکھا ہے تو اس کی صفائی ستھرائی کا اہتمام ہونا چاہیے, اس کو پڑھنے کا اہتمام ہونا چاہیے. پڑھے گا تو ویسے صاف ہو جائے گا, یعنی مطلب یہ نہیں ہے وہ فضیلت جو بیان کی کہ رکھنے پہ اس کو ثواب ملے گا, اس کا مطلب یہ نہیں کہ پڑھنا چھوڑ دے, پڑھتا رہے وہ, اس کی تلاوت کرتا رہے. نارملی جو مٹی وغیرہ لگتی ہے اس کی وجہ بڑی یہ ہوتی ہے کہ کھولتے نہیں, اگر پڑھتے رہیں گے تو انشاءاللہ صفائی بھی ہوتی رہے گی اور اس کی برکتیں مزید ملیں گی. اور اگر ایسا قرآن پاک گھر میں کہیں رکھا ہوا ہے اور آپ نے کئی عرصے سے اس کو دیکھا نہیں ہے تو پلیز آج ہی سلسلے کے فوراً بعد آپ جا کر اس کو دیکھ لیں, اور اگر اللہ نہ کرے مٹی وغیرہ اس کو اچھی طرح صاف کر کے اس کا اہتمام کیا کریں. بڑی پیاری بات کی, جس سے محبت ہوتی ہے بندہ اس سے میلا نہیں ہونے دیتا, تو اس کی ہم صفائی کا خیال رکھیں. اور دوسرا سوال تھا علی اصغر بھائی نصیر پور سے, ارشاد غسل فرض ہو جائے تو پھر بغیر چھوئے قرآن پاک کی تلاوت کرنا, اس پر غسل فرض ہے یا جو حائضہ یا نکاح, تو اس صورت میں ان کے لیے قرآن مجید قرآن حمید کو پڑھنا ناجائز و حرام بغیر چھوئے بھی. بغیر چھوئے بھی, الا یہ کہ یعنی سوائے اس کے کہ قرآن مجید قرآن حمید کی کوئی ایسی صورت یا آیت ہے کہ جو اللہ تبارک و تعالیٰ کی حمد و ثنا والی ہے, جیسے آیت الکرسی ہے یہ ہے, تو اس کو اللہ تبارک و تعالیٰ کی حمد کے لیے, اس کی ثنا کے لیے, اس کی پاکیزگی بیان کرنے کی نیت سے وہ پڑھ سکتے ہیں. تو اگر اس نیت سے پڑھیں گے, یعنی قرآن مجید فرقان حمید کی نیت سے نہیں پڑھیں گے تو یہ پڑھنے کی اجازت ہوگی. باقی براہ راست قرآن مجید فرقان حمید کو پڑھنا یا ایسی آیت کو پڑھنا کہ جس میں حمد و ثنا کا معنی نہیں ہے, تو ان کو پڑھنا یہ ناجائز و حرام ہے. یہ مرد و عورت دونوں کے لیے جن پر غسل فرض ہے, اسلامی بہنوں کے مخصوص ایام کا بھی یہی جواب ہے. تو دوسرا بھی ایک کوسچن تھا, تو امید ہے ان کو بھی اس کا جواب مل گیا ہوگا. محمد اسحاق بھائی تھے, بغیر تجوید کے قرآن پاک پڑھنا ہمارے علاقے میں پڑھایا جاتا ہے یا پڑھا جاتا ہے تو کیا حکم ہے؟ کہ تجوید کے ساتھ قرآن پاک پڑھنا تو فرض ہے, ٹھیک ہے, لیکن اب اس کی مختلف صورتیں ہوتی ہیں کہ بعض چیزیں جو تجوید کے اندر ہیں وہ فرض ہیں, ٹھیک ہے. مثلاً حروف کو صحیح طریقے سے ادا کرنا, امتیاز کرنا کہ سین تا میں کیا فرق ہوتا ہے اور زار زال وغیرہ کے اندر کس طریقے سے فرق کیا جائے گا, تا قوا میں کس طرح فرق کیا جائے گا, ان تمام چیزوں کا فرق انہیں ہونا, فرق کرنا یہ ضروری ہے. اگر اس میں غلطی کریں گے تو یہ ناجائز و حرام ہے. اگر معنی فاسد ہو گیا تو نماز بھی فاسد ہو جائے گی, گنہگار بھی ہوں گے. بعض چیزیں قرآن مجید قرآن حمید کے اندر تحسین کے لیے ہوتی ہیں, خوبصورتی پیدا کرنے کے لیے, جیسے را کو موٹا پڑھنا, غنہ کرنا, اخفا کرنا, تو ان کو بھی پڑھنا چاہیے. لیکن اگر ان کے بغیر پڑھتے ہیں تو پھر اس صورت میں ان کا پڑھنا باعث گناہ نہیں ہوگا. تو جو چیزیں لازم ہیں جن کی وجہ سے جن کو اللہ نے جلی کہا جاتا ہے تجوید کے اندر, اگر وہ چیزیں پڑھ رہی ہیں بڑی غلطیاں, تو اس صورت میں یہ ناجائز و حرام ہو جائے. اچھا, اب ہو سکتا ہے مدنی چینل کے ناظرین ہمیں سن رہے ہیں, یہاں بھی اسلام میں موجود ہیں, یہ پتا کیسے چلے کہ مطلب میری لہنے جلی ہے یعنی بڑی غلطیاں ہیں, یا میں نے تو قاری صاحب سے پڑھا تھا گھر میں, بچپن میں کوئی پڑھانے والی آئی تھی ان سے پڑھا تھا, بچپن سے پڑھتا آ رہا ہوں, اور پتا کیسے چلے کہ ہمارا جو قرآن پاک ہم جو جانتے ہیں وہ ٹھیک ہے یا اس کے اندر ہماری تلاوت کے اندر غلطیاں ہیں؟
کسی کو پیٹ میں درد ہوگا تو وہ کیسے جانے گا کہ میرے پیٹ میں کون سی بیماری ہے؟ درد ہوتا ہے تو پتا چل جاتا ہے نا درد ہے کسی ڈاکٹر کوئی بھی بیماری ہے تو اس بیماری کو معلوم کیسے کرے گا؟ ٹیسٹ کراتا ہے، ٹیسٹ کروائے گا، معلوم کرے گا کسی کے پاس جا کے، خود ہی تو نہیں جان لے گا کہ میرے ساتھ کیا بیماری ہے۔ تو بیماری کی معلومات کے لیے ہم جاتے ہیں ڈاکٹر کے پاس، تو ظاہر ہے کہ یہاں پہ جب قرآن مجید فرقان حمید کو جو ہم نے پڑھنا ہے وہ ہماری روحانی علاج ہے اس کے اندر، اگر غلط پڑھتے ہیں تو روحانی بیماری ہے، تو اس کے لیے بھی ہمیں کسی ڈاکٹر کے پاس جانا پڑے گا۔ کون سے ڈاکٹر؟ اس کا ذریعہ جو ہے وہ قاری صاحب ہیں۔ ٹھیک ہے، تو کسی اچھے سنی قاری صاحب، اور اب تو ماشاءاللہ دعوت اسلامی کی وجہ سے سہولت ہی سہولت ہے ماشاءاللہ، کہ آن لائن مدرسۃ المدینہ بھی ہے، تو روزانہ بالغان کے لیے مدرسے بھی لگ رہے ہیں، مسجدوں میں لگ رہے ہیں، کئی مسجدوں کے اندر، تو اس میں جا کے بھی پڑھا جا سکتا ہے، اپنے قرآن پاک ان کو سنائے اور اس کے ذریعے جو ہے اپنے قرآن پاک کو ٹھیک کر۔ اب یہ شرم آتی ہے جو 40-50 سال عمر ہو گئی، اب جا کے سنائیں کہ سن لو بھائی میرا قرآن پاک میں صحیح پڑھ رہا ہوں کہ نہیں پڑھ رہا ہوں؟ کہ پہلی بات تو شرم آنی نہیں چاہیے۔ شیخ سعدی رحمتہ اللہ تعالی علیہ جو ہے جتنے مشہور و معروف بزرگ ہیں، تو انہوں نے جو ہے وہ 40 سال کی عمر میں جو ہے وہ پڑھنا شروع کیا تھا۔ کئی صحابہ کرام علیہم رضوان بڑی بڑی عمروں کے تھے، اس کے بعد تو ایمان لے کر آئے ہیں، ٹھیک ہے، اس کے بعد انہوں نے پڑھنا شروع کیا، علم حاصل کرنا شروع کیا۔ تو کئی ہمارے اسلاف ایسے ہیں کہ جن کی بڑی بڑی عمریں جو ہیں وہ پہلے کسی اور کاموں میں گزر گئی، لیکن پھر جب احساس ہوا تو پھر انہوں نے علم حاصل کیا۔ تو علم حاصل کرتے ہوئے شرمانا نہیں چاہیے۔ مشہور مقولہ ہے کہ اطلب العلم من المهدی الى اللحد، کہ علم جو ہے وہ مہد سے لے کر لحد تک حاصل کرو۔ واہ واہ، تو ایک تو یہ کہ شرم آنی نہیں چاہیے، ثانیا یہ مشکل بھی تو حل کر دی نا دعوت اسلامی نے، مدرسۃ المدینہ بالغان لگا دیا۔ واہ واہ واہ، پہلے ہوتا تھا کہ ہمارے اسلام کہتے تھے ہم بچوں کے ساتھ نہیں پڑھیں گے، مدرسے میں جائیں گے بچے بھی ہوں گے اور ہم سفید داڑھی والے کیسے بیٹھے؟ دعوت اسلامی نے یہ بھی مشکل آپ کی آسان کر دی کہ ایک مدرسۃ المدینہ بالغان ہی الگ کر دیا، جس میں بڑے ہی آتے ہیں الحمد للہ، اور ہمارے پاس الحمد للہ پاکستان کے اندر ہزاروں مساجد میں اور دنیا بھر کے کئی شہروں میں مدرسۃ مدینہ بالغان مساجد میں لگائے جاتے ہیں، دنیا بھر میں آپ جہاں کہیں ہیں۔ دیکھیں یہ شرمانے والی بات نہیں، سچی بات یہ ہے ہمیں خود پر شرم آنی چاہیے۔ اگر ہمیں تجوید کے ساتھ صحیح معنوں میں قرآن پاک پڑھنا نہیں آتا تو فوری طور پر مدرسۃ المدینہ بالغان میں یا کسی قریبی آپ صحیح العقیدہ سنی قاری صاحب کے پاس جائیں اور اپنا قرآن پاک پڑھ کر سنائیں، بالخصوص وہ صورتیں جو آپ نماز میں پڑھتے ہیں، آخری 10 صورتیں بالخصوص۔ اگر خدانہ خاص طور پر بڑی غلطی ہے تو فوراً اس کو درست کر لیں۔ تو امید ہے ہمارے اسحاق بھائی آپ کو جواب مل گیا ہوگا کہ بغیر تجوید کے ہرگز قرآن پاک نہیں پڑھنا چاہیے، اس کی جو صورت بتائی گئی اس کو ضرور سیکھ لینا چاہیے۔ نوید مٹھیاں سے تھے کہ نابالغ بچے وضو کے بغیر قرآن پاک پڑھ سکتے ہیں اور چھو سکتے ہیں؟ نابالغ بچے اگرچہ کس طرح کر سکتے ہیں، پڑھنا تو ہر ایک کے لیے جائز ہے، بے وضو ہر کوئی پڑھ سکتا ہے، چھونے کے لیے جو بالغ ہیں ان کو ممنوع ہے۔ نابالغ بچے اگرچہ کے بے وضو چھو سکتے ہیں لیکن ان کی عادت بچپن سے ہی بنانی چاہیے کہ جب بھی وضو ٹوٹ جائے تو ان کو اس بات کا حکم دیا جائے کہ وہ وضو کر کے آئیں، پھر اس کے بعد جو ہے وہ قرآن مجید فرقان حمید۔ نابالغ بچے نماز پڑھتے وقت بھی کیا ان کو وضو کا اہتمام کرانا ہوگا یا بے وضو نماز پڑھتے؟ ان کا وضو تو ٹوٹتا ہی نہیں ہے، تو اصل میں یہ ہے کہ وہ وضو کریں، اس کی عادت ڈالیں ان کی تاکہ وہ عادت بن جائے اور بڑے ہو کے بھی وہ اسی کے عادی رہیں۔ ہاں بھائی، مدنی مننے اور مدنی منیاں سن رہے ہو تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ اب آپ وضو کرنا ہی چھوڑ دیں، یہ بھی ساتھ بتایا گیا ہے کہ آپ اس کی عادت ڈالنے کے لیے وضو کریں اور اپنا وضو بھی چیک کریں تاکہ اگر وضو میں کوئی غلطی ہے تو آپ بڑی ہو جائیں گے جب انشاءاللہ تو آپ کو اس کی عادت ہو چکی ہوگی۔ یہاں موجود اسلام بھائی موجود ہیں، ہمارے ساتھ طلبہ بھی موجود ہیں، اور آج ہمارے ساتھ ایک ایسے درجے کے اسلام بھائی بھی موجود ہیں جو مدرسۃ المدینہ کا جو کورس ہوتا ہے، مدرس کورس ہوتا ہے، اس میں شامل ہیں۔ تو ماشاءاللہ آج کئی اسلامی بھائی مدنی پھول امیدیں لکھ رہے ہوں گے اور بہت سارے مسائل آپ کو آج تھوڑی دیر میں معلوم ہو رہے ہوں گے، تو آپ اپنے مدنی پھولوں کو تحریر بھی کرتے رہیں۔ چلتے ہیں ہمارے موجود اسلامی بھائی سے پوچھتے ہیں کیا سوال کرنا چاہتے ہیں۔ وعلیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میرا نام محمد عرفان رضا عطاری ہے، درجہ دورہ حدیث کا طالب علم ماشاءاللہ۔ مفتی صاحب کی بارگاہ میں میرا سوال یہ ہے کہ ایسا قرآن پاک سورۃ رحمان یا سورۃ یاسین جو حجم میں اتنا چھوٹا اور باریک لکھا ہوتا ہے کہ اس کو پڑھنا بھی دشوار ہوتا ہے، تو لوگ اس کو بطور برکت گلے میں لٹکا لیتے ہیں، تو دفع حاجت یا سوتے وقت اس کی بے ادبی ہونے کا کبھی اندیشہ رہتا ہے، تو برائے کرم اس کے بارے میں رہنمائی فرما دیں۔ السلام علیکم۔ السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ یاد پڑتا ہے کہ شاید اس طرح کا ایک تھا کہ سلسلہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس پہ درے لگائے تھے، اس طرح خدا قرآن پاک چھاپنے پر۔ بارش شریف کا ایک جزیہ میرے سامنے ہی ہے کہ قرآن مجید کا حجم چھوٹا کرنا یہ مکروہ ہے، اور اسی کے ساتھ آپ نے دیکھا کہ آج کل اہل مکتبے یعنی جو مکتبے ہوتے ہیں چھاپنے والے، یہ تعویذی قرآن مجید چھپواتے ہیں جن کا قلم اتنا باریک ہے کہ پڑھنے میں نہیں آتا، بلکہ حمائل یعنی تعویذ بھی نہ چھپوائی جائے کہ اس کا حجم بھی بہت چھوٹا ہوتا ہے، تو یہ بہت چھوٹا چھپوانا یہ مکروہ ہے، اس کی اجازت نہیں ہے۔ امریکہ سے ایک سوال ہے حضور کہ جب تلاوت ہو رہی ہو تو کلمات تحسین
یا کلمات تسبیح کہنا کیسا، وہ ایک بڑا رواج سا بن گیا ہے قاری صاحب، جہاں بریک لگاتے ہیں وہاں سارے مل کے سبحان اللہ، تو یہ کہنا ٹھیک ہے یا نہیں کہنا چاہیے؟ دو صورتیں ہیں اس کی، اگر تو قاری صاحب بالکل پڑھتے ہوئے جا رہے ہیں اور درمیان میں اس کو پسند آ گیا تو اس نے زور سے سبحان اللہ کہہ دیا تو یہ تو ناجائز و حرام ہے، ٹھیک ہے، اور اگر قاری صاحب رک چکے ہیں، خاموش ہو چکے ہیں، تو اس وقت کہنا اگرچہ جائز ہے، آپ سبحان اللہ کہیں گے تو درست ہے، لیکن اس میں بھی بچیں تو بہتر ہے، ٹھیک ہے۔ آئیے ایک اور سوال لیتے ہیں۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میرا نام ناصر علی عطاری ہے، جامعۃ المدینہ کے درجہ دورہ حدیث کا طالب علم ہوں۔ ماشاءاللہ۔ مفتی صاحب کی بارگاہ میں عرض یہ ہے، ایک ایسا شخص جس کو ساری زندگی میں قرآن پاک پڑھنے کی توفیق نہ ملی، تو کیا ایسا شخص گناہگار ہوگا یا نہیں؟ رہنمائی فرما دیجئے، جزاک اللہ خیر۔ انشاءاللہ۔ کیا فرما دیں؟ ایک آیت کا حفظ کرنا یہ ہر مسلمان کے اوپر فرض عین ہے، جس نے ایک آیت بھی حفظ نہیں کی تو وہ فرض کا تاریخ فاسق و فاجر شخص ہے۔ اور سورت الفاتحہ پوری اور کم از کم اس کے ساتھ ایک چھوٹی سورت یا ایک بڑی آیت یا تین چھوٹی ایسی آیتیں جو ایک بڑی آیت کے برابر ہوں، یعنی کم از کم اس کے اندر جو ہے وہ 30 حرف موجود ہوں، تو اس کا یاد کرنا یہ بندے پر واجب ہے، کیونکہ اسی کے ذریعے اس کی نماز پوری ہوتی ہے۔ ٹھیک ہے، ایک آیت کا یاد کرنا یہ فرض عین ہے ہر مسلمان عاقل و بالغ کے اوپر، ضروری ہے۔ اور سورۃ الفاتحہ پوری یاد کرنا واجب ہے، اس کے ساتھ ایک سورت یا تین چھوٹی آیتیں یا ایک بڑی آیت جو تین چھوٹی آیتوں کے برابر ہو اس کو یاد کرنا بندے کے اوپر واجب ہے۔ اگر اس نے یہ بھی یاد نہیں کی بھی تو اس صورت میں وہ گناہگار ہے۔ سوال یہ تھا کہ کسی نے زندگی بھر میں تلاوت ہی نہیں کی، پھر یہ بھی اس وجہ سے گناہگار ہوگا؟ تو اتنا تو یاد کرنا لازم ہوا نا، جب اس نے اتنا پڑھ لیا تو ٹھیک ہے، اس نے فرض و واجب ادا کر دیے، اور اگر یہ بھی نہیں پڑھا اس نے تو پھر وہ گناہگار ہے، شدید گناہگار۔ اسلامی کو دیکھا گیا ہے کہ ان کو ایک دو ہی صورتیں یاد ہوتی ہیں، سورہ اخلاص یاد ہوگی، سورہ کوثر یاد ہوگی، اور وہ ساری زندگی نماز میں وہی پڑھتے چلے جا رہے ہیں، تو کیا یہ پڑھنے سے نماز ہو جائے گی؟ کوئی حرج تو نہیں ہوگا؟ نماز تو ہو جائے گی اس کی، نماز میں تو کوئی حرج لازم نہیں آئے گا، لیکن بہتر یہ ہے کہ کچھ نہ کچھ قرآن مجید جو ہے وہ مزید یاد ہونا چاہیے، کم از کم آخر کی 10 صورتیں ہیں جو مشہور قرآن پاک کی صورتیں ہیں، تو ورنہ جس کو 2 صورتیں بھی یاد ہیں تو ٹھیک ہے، وہ نماز میں پڑھتا رہے گا تو اس کا۔ اچھا، اس طرح کچھ اسلامی بھائیوں کا ایک روٹین بن جاتی ہے کہ فجر کی 2 رکعتوں میں یہی پڑھنا ہے، ظہر کی 4 رکعتوں میں یہی صورتیں پڑھنی ہیں، اثر میں، مغرب میں، ایک آٹومیٹکلی جو ہے نا ایک روٹین بن جاتی ہے، وتر کے اندر بھی جو ہے نا وہ یہی صورتیں پڑھنی ہیں، تو اگر اس طرح کوئی روٹین بن جاتی ہے تو اس میں کوئی حرج تو نہیں ہے؟ وتر میں تو یہ لکھا ہے بارش شدید کے اندر کہ جیسے کچھ صورتیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے پڑھنا ثابت ہے کہ پہلی میں سبح اسم ربک الاعلی، دوسری میں قل یا ایھا الکافرون، تیسری کے اندر اخلاص، تو اس کو بھی سنت کی ادائیگی سے کبھی کبھی پڑھتا رہے۔ باقی رہا سنتوں کے اندر ایک ہی طرح کی صورتیں پڑھنا یا نوافل کے اندر ایک طرح کی صورتیں پڑھنا، تو یہ جائز ہے، پڑھ سکتا ہے، اس میں کوئی حرج نہیں ہے۔ البتہ یہاں پر میں یہ بتاتا جاؤں کہ جیسے درود پاک ہے، درود پاک کے حوالے سے علماء نے یہ لکھا ہے کہ بدل بدل کر درود پاک پڑھتا ہے، کیونکہ پھر اس کی توجہ برقرار رہے گی، ورنہ وہ ایک ہی طرح کا درود پاک پڑھتا رہے گا تو بعض اوقات وہ پڑھ رہا ہوتا ہے لیکن اس کی توجہ نہیں ہوتی۔ جب وہ سیغے بدل بدل کے پڑھے گا، کبھی الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ پڑھ رہا ہے، کبھی صلی اللہ تعالیٰ علیہ محمد پڑھ رہا ہے، کبھی درود غوثیہ پڑھ رہا ہے، تو کبھی 600,000 درود پاک کے ثواب والا درود پاک پڑھ رہا ہے، تو اس طرح جب وہ مختلف سیغوں کے ساتھ درود پاک پڑھتا رہے گا تو اس کی توجہ جو ہے وہ رہے گی، برقرار رہے گی۔ تو اسی طرح قرآن مجید فرقان حمید کی تلاوت کا سلسلہ ہے، تو اگر وہ سنن نوافل کے اندر ایک ہی طرح کی صورتیں پڑھتا رہے گا تو اگرچہ کس طرح پڑھنا اس کا جائز ہوگا، لیکن اس صورت میں جو ہے وہی ہے کہ پھر وہ ایک روٹین وائز پڑھ رہا ہے، تو جب وہ سورہ فاتحہ ختم کرے تو جب مصلے پر جا رہا ہے اسی وقت وہ یاد کر لے کہ مجھے یہ صورتیں پڑھنی ہیں، تو جیسے سورہ فاتحہ ختم ہو بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کے پھر وہ صورت بدل کے پڑھے، تاکہ اس کی قرآن مجید فرقان حمید کی تلاوت کی بڑی پیاری بات فرمائی گئی، روٹین سے ہٹ کر ہوگا تو توجہ اور زیادہ رہے گی۔ آئیے ایک اور سوال سلسلے میں شامل کرتے ہیں۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میرا نام محمد شاہد منظور عطاری ہے، درجہ دورہ حدیث کا طالب علم ہوں۔ ماشاءاللہ۔ حضور یہ ارشاد فرمائیے کہ نیند آ رہی ہو تو ایسی حالت میں تلاوت کرنا کیسا ہے؟ انٹرسٹنگ کوسچن، کیا فرماتے حضور؟
یہ حدیث پاک کے اندر موجود ہے، حضرت جنوب بن عبداللہ رضی اللہ عنہ کی روایت کے اندر موجود ہے کہ قرآن پاک پڑھتے رہو جب تک تمہیں الفت رہے اس سے، جب تمہاری اس سے الفت ختم ہو جائے، دل اچاٹ ہونے لگے تو اس کو چھوڑ دو، ٹھیک ہے؟ تو اسی طرح جب قرآن مجید فرقان حمید پڑھتے ہوئے نیند آ رہی ہے تو پھر اس صورت میں اس کو چھوڑ دینا چاہیے، نہیں پڑھنا چاہیے کہ پتہ نہیں کیا سے کیا وہ پڑ جائے گا اور اس کی توجہ بھی قرآن مجید فرقان حمید کی تلاوت کی طرف نہیں رہے گی۔ ہمارا سلسلہ مدرسے کے مدنی منع بھی دیکھ رہے ہوں گے، وہ کہتے ہیں ہمیں تو مدرسے میں نیند آتی ہے، پھر وہ بھی نہیں پڑھیں گے، نیند کا علاج کریں وہ، رات کو نیند کر کے اچھی طرح جائیں، ورنہ تو پھر ظاہر ہے کہ پھر جو ان کا سلسلہ ہوتا ہے اس کے مطابق ان کا معاملہ ہوگا۔ جی تو ایسا نہیں ہے کہ آپ اس بہانے قرآن پاک پڑھنا چھوڑ دیں، اچھی طرح رات کو عشاء پڑھ کے جلدی سو جائیں اور صبح مدرسے میں فریش جائیں اور پھر فریش ٹائمنگ میں پڑھیں گے، مائنڈ فریش ہوگا تو آپ کو اچھی طرح یاد بھی ہو جائے گا۔ کالز کی طرف چلتے ہیں، دیکھتے کہاں سے اسلامی بھائی ہم سے کیا پوچھنا چاہتے ہیں۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ محمد یہ سب ہو رہا ہوں فیصلہ باد سے، درود پاک پڑھتا ہوں تو مجھے بیچ میں سے بھول جاتا ہے، تو اس کے لیے معلومات لینی تھی۔ محمد طارق محمود بات کر رہا ہوں لاہور سے جی۔ میرا سوال یہ ہے کہ میں مدنی چینل لگا کے رات کو تو دیکھتا رہتا ہوں، جب نیند آتی ہے تو مدنی چینل چل رہا ہوتا ہے، میں سو جاتا ہوں، تو جب اس نیت کے ساتھ کہ جب آنکھ کھلے گی تو اس کی دین کی باتیں کان میں پڑیں گی، تو برائے مہربانی مجھے یہ بتا دیں کہ یہ میرا کام جو کر رہا ہوں یہ ٹھیک ہے یا کہ نہیں۔ جاکوٹ محمد فاروق نقشبندی افطاری بول رہا ہوں۔ جو استاد صاحب گھروں میں جا کے پڑھاتے ہیں یا کہیں اور پڑھاتے ہیں، تو ان کو جو لوگ رقم دیتے ہیں، آیا ان کا لینا کیسا ہے، اور اگر کوئی دیتا ہے تو اس کی کیا صورت ہونی چاہیے؟ میں عرفان بول رہا ہوں ساؤتھ افریقہ سے۔ میرا سوال ہے، اگر جب آپ آفس جانے کے لیے بالکل تیار ہوتے ہیں، شوز وغیرہ پہن لیے ہیں، تو قرآن پاک کھولنا جائز ہے یا نہیں جائز؟ محمد زبیر بات کر رہا ہوں دبئی سے۔ میرا سوال ہے قاضی صاحب سے کہ میں نے دو سپارے پڑھے ہیں، پانچ چھ سال ہو گئے ہیں، تو آپ فرما دیں کہ آپ میں نے آگے پڑھنا چاہیے لازم ہے، تو دو سپارے پڑھے ہیں، اس کے بعد میں نے بالکل نہیں قرآن پاک پڑھا، تو پلیز تھوڑا فرما دیں۔ جی انشاءاللہ ضرور آپ سب کو جواب دیں گے۔ مرحبا کہتے ہیں آپ سب کو اپنے سلسلے میں۔ محمد یوسف بھائی فیصل آباد سردار آباد سے آپ نے کال کیا، درود پاک پڑھتے پڑھتے بیچ میں بھول جاتا ہوں، کیا کرنا چاہیے؟ حفظے کی کمزوری کی وجہ سے بھولتے ہیں، تو پھر حفظہ مضبوط کرنے کے لیے شروع میں مدنی پھول دیا۔ اور دوسری وہی بات کہ ابھی تھوڑی دیر پہلے میں نے عرض کی کہ صیغے بدل بدل کے پڑھیں گے تو توجہ برقرار رہے گی، تو بعض اوقات ہوتا یہی ہے کہ توجہ نہیں ہوتی، اس کے درمیان سے بھول جاتے ہیں کہ کہاں تک پہنچے ہیں اور کہاں پڑھا تھا ہم نے، تو توجہ اپنی اس کے اوپر برقرار رکھیں گے تو انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ نہیں بھولیں گے۔ اچھا توجہ نہیں ہے اور انسان بے اختیاری طور پر درود پاک پڑھ رہا ہے یا اللہ کا ذکر کر رہا ہے، تو اسے ثواب ملے گا؟ ثواب پڑھنے کا ملے گا اس کے شان، لیکن توجہ اور آپ رکھیں، سیکھیں بدل بدل کر پڑھیں، اور اگر آپ کو ایک طویل درود پاک یاد ہے اور وہ آپ پڑھتے تو بھول جاتے ہیں، تو مختصراً بھی بظاہر درود پاک بہت سارے ہیں، الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک واصحابک یا حبیب اللہ، تکرار بھی کر سکتے ہیں اور مختلف درود پاک یاد کر لیں، تو انشاءاللہ امید ہے مزید آپ کو برکتیں ملیں گی۔ محمد طارق بھائی مرکز رولیہ لاہور سے، مدنی چینل سے اتنا پیار ہے، دیکھتے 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 سو جاتے ہیں اور پھر بند بھی نہیں کرتے چینل کو، کیا فرماتے ہیں؟ بہتر تو یہ ہے کہ بند کر کے ہی سویا کریں، کیونکہ وہ کوئی سن بھی نہیں رہا ہوتا، آپ تلاوت قرآن مجید فرقان حمید آ رہی ہے تو نعتیں بھی آ رہی ہیں، تو یہ الگ بات ہے کہ ان کے پڑھنے کی وجہ سے کوئی گھر کے اندر برکتیں ہوں تو اللہ تبارک و تعالیٰ بہتر جانتا ہے، لیکن سمجھ یہ آتا ہے کہ لائٹ وغیرہ بند کر دینا چاہیے کیونکہ اس میں زیادہ بھی ہے مال کا۔ اگر آپ کے پاس ریموٹ ہے تو آپ بند کر کے سو جائیں اور اپنا پہلا کام یہ کر لیں کہ اٹھنے کے بعد آپ دعا پڑھ لیں اٹھنے کی، پھر اسٹارٹ کر دیں تاکہ آپ جو چاہتے ہیں کہ اٹھتے ہی اچھی اچھی باتیں سنیں، تو یہ طریقہ تو موجود ہے۔ ضیا کوٹ سے محمد فاروق نقشبندی بھائی، استاد گھر جا کر پڑھاتے ہیں تو ان کو پڑھانے کا معاوضہ دینا اور ان کا لینا کیسا؟ جائز ہے، تعلیم قرآن پر جو اجرت ملتی ہے وہ درست ہے، بہتر یہ ہے کہ اپنا وقت مقرر کریں، وقت کی اجرت طے کر لیں، اس کے اوپر پھر ان کو کام یہ دے دیا جائے کہ وہ پڑھائیں، تو انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ اس سے ثواب کے بھی وہ حقدار ہوں گے۔ ٹھیک ہے، اسی طرح ایک سوال ان کا مزید یہ تھا، ایک ہمارے اسلامی بھائی کا، کہ عرفان بھائی تھے ساؤتھ افریقہ سے، آفس جاتے ہوئے بالکل تیار ہو گئے، شوز بھی پہن لیے، کیا اب قرآن پاک پڑھ سکتے ہیں؟ پڑھ سکتے ہیں، مگر یہ ہے کہ اب بہتر یہ ہے کہ جوتے اترے ہوئے ہوں، خاص طور پہ جب ان پہ گندگی لگی ہو، نجاست لگی ہو، تو پھر ان کو اتار ہی لینا چاہیے، اور اگر جوتے پاک ہیں اور اب پڑھنا چاہیں تو پڑھ سکتے ہیں، کوئی منع نہیں ہے۔ زبیر بھائی دبئی سے تھے، دو سپارے پڑھے انہوں نے، کہتے ہیں پانچ سال پہلے پڑھے تھے،
صرف اس کے علاوہ میں نے ابھی آگے قرآن پاک نہیں پڑھا تو کیا مشورہ ہے میں مزید آگے پڑھوں قرآن پاک پر؟ ضروری ہے مجھ پر؟ ضروری تو نہیں کہیں گے کہ ضروری ہونے پر پڑھنا, لیکن یہ بہتر یہی ہے کہ قرآن مجید قرآن حمید کو پڑھیں, اور حکم بھی ہے کہ جو ہے وہ قرآن پاک جو ہے وہ ختم کرتے رہنا چاہیے, ہفتے بھر میں ختم کر لیے, کم از کم 40 دن کے اندر قرآن پاک ختم کر لینا چاہیے. وہ اسی صورت میں ختم کریں گے جب آگے قرآن پاک پڑھیں گے, آگے پڑھیں گے. اور واقعی یہ تو ہم سب کو, جتنے ناظرین ہیں سب کو سوچنا چاہیے, اگر اب تک ہم نے قرآن پاک پورا پڑھا ہی نہیں ہے, رب کا کلام ہمارے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے عطا ہے اور ہم نے پڑھا ہی نہیں ہے, تو یہ اچھی بات نہیں ہے. قرآن پاک ہم سب کو پڑھنا بھی ہے, صحیح پڑھنا ہے انشاءاللہ, اس کا ترجمہ بھی پڑھنا ہے انشاءاللہ, اس کی ہو سکے تو تفسیر بھی پڑھیں. انشاءاللہ ہم سوال کریں گے کہ قرآن پاک تو عربی میں ہے, ہم عربی جانتے نہیں ہے, تو ہم ترجمہ پڑھیں تو کون سا پڑھیں, اور پھر اس کے بعد اس کو مزید سمجھنے کے لیے کیا تفسیر پڑھنا ضروری ہے اور وہ کون سی پڑھیں, نوٹ کر لیجئے گا انشاءاللہ. میں یہ سوال کرنے لگا ہوں تو حضور یہ ارشاد فرمائے کہ قرآن پاک چلے عربی میں تو ہم پڑھتے چلے گئے, قرآن پاک میں ہم سے فرمایا کیا گیا ہے تو اس کو سمجھنے کے لیے کیا کیا جائے؟ دیکھیں, ایک تو ہے قرآن مجید فرقان حمید کا ترجمہ پڑھنا اور اس کی تفسیر پڑھنا, تو اس کے لیے ترجمہ اور تفسیر کے لیے تو ظاہر ہے کہ ہم جو مشورہ دیتے ہیں جو سب کے حق میں بہتر ہوتا ہے وہ یہ ہوتا ہے کہ ترجمہ قرآن کنز الایمان جو اعلیٰ حضرت امام اہل سنت امام احمد رضا خان فاضل بریلوی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کا جو ہے وہ ترجمہ کیا ہوا ہے قرآن مجید فرقان حمید کا, اور اردو کا سب سے اعلیٰ ترجمہ ہے, تو اسی کا مطالعہ فرمائے. اور سہولت کے لیے علماء نے جو ہے جو اس میں مشکل الفاظ ہیں ان کو بریکٹ کے اندر اس کی وضاحت بھی کر دی ہے, آسان بھی کر دیا اس کو, تو اسی کا مطالعہ فرمائیں. اور ساتھ ہی ساتھ مفتی احمد یارخان نعیمی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی تفسیر نور العرفان, یہ سہل ہے آسان ہے, اس کو پڑھیں گے تو انشاءاللہ تبارک و تعالی یہ سمجھ بھی آئے گی. اسی طرح صدر الافاضل مولانا سید نعیم الدین مراد آبادی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ, ان کی تفسیر خزائن العرفان یہ بھی مختصر ہے, اس کو بھی پڑھتے رہیں گے تو انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ یہ سمجھ آئے گی, اور عنقریب انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ ان کی آسانی کے لیے جو ہے وہ امیر السنت کی خواہش کے مطابق بھی انشاءاللہ تفسیر سامنے آ جائے گی. سبحان اللہ. تو پتہ چلا میرے پیارے اسلام میں ترجمہ قرآن کنز الایمان, اس کو اپنے گھر میں رکھیے, اور پھر ساتھ ساتھ خزائن العرفان یا نور العرفان کے ذریعے اس کی مزید تفسیر حاصل کی جا سکتی ہے. اور الحمدللہ آپ کی سہولت کے لیے دعوت اسلامی کی ویب سائٹ daawatislami.net پر ترجمہ قرآن کنز الایمان بھی موجود ہے, اور اس کے ساتھ یہ تفسیر بھی موجود ہے فری آف کاسٹ, دنیا بھر میں جہاں کہیں آپ اسے ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں, ضرور پڑھیں. اور ساتھ ساتھ میرے پیارے اسلامی کسی بھی قریبی بھی مکتبۃ المدینہ سے بھی اسے حاصل کیا جا سکتا ہے. کیا موجود اسلامی بھائیوں میں سے ایک سوال لیتے ہیں؟ صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرا نام محمد عبداللہ تاری ہے, جامعہ المدینہ خزانہ مدینہ دورہ حدیث کا طالب علم ہوں. میرا مفتی صاحب کی بارگاہ میں سوال یہ ہے کہ اگر آیات قرآنیاں دعا میں پڑھی جائیں تو کیا اس وقت ان کا سننا فرض ہے یا نہیں؟ جزاک اللہ خیرا. دعا میں آیات قرآنی پڑھی جائیں تو سننا فرض ہے؟ اصل میں عام طور پہ ان کے شروع میں اللہم لگا دیا جاتا ہے, اور مقصود ان سے جو ہے وہ دعا ہوتی ہے. ٹھیک ہے, جب اس طرح کا معاملہ ہو جائے گا تو اس وقت تو ضروری نہیں رہے گا. اسی طرح جب وہ پڑھی جائیں گی تو بندہ وہاں پہ قرآن مجید فرقان حمید کی تلاوت سننے کے لیے حاضر نہیں ہوا, ٹھیک ہے, کہ جس کی بنیاد پر اس پر سننا فرض ہو جائے تو فرض نہیں ہوگا اس پر, لیکن اس وقت بھی جب پڑھیں تو اس پر خاموش رہیں. اچھا, اب دعا میں آیات قرآنی دعا کی نیت سے پڑھی گئی تو سننا فرض تو نہیں ہے, لیکن دعا کے وقت نمازیوں کا یا اگر کوئی دعا کروا رہا ہے تو ایٹیٹیوڈ کیا ہونا چاہیے؟ ہاتھ اٹھے ہوئے ادھر ادھر دیکھ رہے ہیں یا کوئی اس میں توجہ ہونی چاہیے؟ دیکھیں, ظاہر سی بات ہے کہ جب بندہ کسی سے مانگتا ہے کسی کے پاس بھی جائے گا مانگنے کے لیے تو توجہ رکھے گا تو ہی اس کو ملے گا. اب وہ سوچ لے کہ وہ دعا مانگتے ہوئے کس کی بارگاہ کے اندر حاضر ہے, کس سے مانگ رہا ہے, تو جب اس کے پاس حاضر ہے کہ جو دل کے حال جانتا ہے, دوسرے کے پاس جائیں گے تو دل کسی طرف اور طرف ہوگا تو اس کو پتہ نہیں چلے گا, لیکن یہاں پہ جو ہے وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں حاضر ہیں. تو جب بندہ دعا مانگتا ہے تو اس کے آداب میں سے یہ ہونا چاہیے کہ وہ اپنے دل کو اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں حاضر رکھے اور اس یقین سے اللہ تبارک و تعالیٰ سے مانگے کہ جو مانگ رہا ہوں اس پر مجھے ضرور ملے گا. دعا کو اللہ تبارک و تعالیٰ سے گفتگو کرنا کہا گیا. اب اللہ کی بارگاہ میں حاضر ہیں, اس کی بارگاہ میں بات چیت ہو رہی ہے اور توجہ کہیں اور ہے, پھر ہم کہتے ہیں ہماری دعائیں قبول نہیں ہوتی. دل سے مانگیے, توجہ کے ساتھ مانگیے, رقت کے ساتھ مانگیے, ضرور کرم ہوگا اور برکتیں حاصل ہوں گی. مدینہ منورہ والے اسلامی بھائی کا سوال رہ گیا. پہلے تو ہمارے اسلامی بھائی جو مدینہ منورہ میں موجود ہیں, ہمارا اگر سلسلہ دیکھ رہے ہیں تو جتنے موجود ہیں ہمارے اسلامی بھائی, ان سب کا ہم سب کا بھی سلام بارگاہ رسالت میں ضرور کیجیے. دیکھیں ہاتھ اٹھا رہے ہیں بھائی, سارے ہاتھ اٹھا دیں, یہ سب چاہتے ہیں کہ ہمارا سلام. ہو سکتا ہے مدنی چل کے ناظرین بھی بہت سارے چاہ رہے ہوں,
ہمارا سلام ضرور عرض کیجیے، ہماری حاضری کی التجا کیجیے. سوال تو میں ضرور پوچھوں گا کہ 5.5 سال آپ کے بچے کی عمر ہے، پہلے تو دعا کرتے ہیں اللہ تعالیٰ آپ کی خواہش کے مطابق انہیں حافظ قرآن بنائے، عالم با عمل بنائے، آپ کی آنکھوں کا نور بنائے. آپ نے وظیفہ پوچھا اور ساتھ یہ بھی پوچھا کہ کس عمر میں قرآن پاک حفظ کروانا شروع کرنا چاہیے. ماشاء اللہ آپ نے یہ بھی نیت کی کہ فیضان مدینہ میں آپ انشاءاللہ ان کو حفظ کروائیں گے. دنیا بھر میں ماشاء اللہ کئی اسلامی بھائی یہ نیت رکھتے ہیں، اور یہ اچھی نیت ہے، بچہ ہو تو یہ نیت کرنی چاہیے. آپ تو اس جگہ موجود ہیں جہاں مرادیں پوری ہوتی ہیں، جہاں سے سب کو ملتا ہے، ساری دنیا کو صدقہ مدینہ طیبہ ہی سے تو ملتا ہے. سرکار کے قدموں میں اپنے بیٹے کو ضرور لے جائیے گا، وہاں جا کے ضرور التجا کیجیے گا، نگاہ کرم ہوگی اور بیڑا پار ہو جائے گا انشاءاللہ. کیا فرماتے حضور، کتنی عمر میں بچے کا حفظ شروع کروانا چاہیے؟ اور وظیفہ بھی عطا فرمائیں. حفظ تو اسی وقت شروع کروا دینا چاہیے، کیونکہ ظاہر ہے کہ جب حفظ کروائیں گے تو اس سے پہلے قاعدہ پڑھایا جائے گا، مدنی قاعدہ پڑھایا جائے گا، جو کہ ان کو پڑھایا جاتا ہے وہ پڑھائیں گے. اس کے بعد جو ہے وہ ناظرہ پڑھائیں گے، ناظرہ پڑھوانے کے بعد پھر حفظ کا سلسلہ شروع ہوگا. تو جس عمر میں بچہ بولنے کے قابل ہو جائے اس کے بعد یہ سلسلہ شروع کروا دینا چاہیے. پہلے ناظرہ ہوگا، پھر اس کے قاعدہ ہوگا سب سے پہلا، جو ظاہر ہے کہ جب قاعدہ پڑے گا تو اس کے بعد جو ہے اس کے لیے ناظرہ کی سیڑھی آئے گی، اس کے بعد وہ حفظ کی طرف آئے گا. تو قاعدہ پڑھنا اس کے لیے بچپن سے ہی شروع کروا دیں. تو جیسے جیسے چھوٹی سی عمر سے اس کی طرف کچھ درست ہوتے چلے جائیں گے تو پھر وہ ناظرہ کے بعد جلد آ جائے گا. ایک پرسنل سوال کروں حضور آپ سے، آپ نے کتنی عمر میں قرآن پاک پڑھنا شروع کیا تھا؟ آپ بھی حافظ ہیں ماشاءاللہ، اور کہاں آپ نے قرآن پاک حفظ کیا؟ میں ایک پرسنل بات کہہ دوں کہ میرے قاری صاحب بھی یہاں موجود ہیں. اچھا، سبحان اللہ، جن سے میں نے ابتدا کی قاعدے کی مدرسۃ المدینہ میں. ماشاءاللہ ماشاءاللہ، تو قاری صاحب کو بھی پھر قاری صاحب کا دیدار کروا دے بھائی. کون سے قاری صاحب ہیں؟ فرمایا سید صاحب ہیں. ماشاء اللہ، کہاں ہے سید صاحب؟ ارے ماشاء اللہ، حسان بھائی کے قاری صاحب بھی یہاں موجود ہیں ماشاء اللہ، سید صاحب بھی ہیں. دیکھیں ماشاء اللہ کتنا ثواب جاریہ ان کو بھی مل رہا ہوگا جو قرآن پاک پڑھانے والے ہیں. بعض اوقات وہ یہ سوچیں کہ آج ہم جس بچے کو پڑھا رہے ہیں یا جو آگے جا کے انشاءاللہ حافظ بن جائے گا تو ہمارے لیے کتنا ثواب جاری ہو جائے گا. ویسے آپ کے قاری صاحب تو بڑے ینگ ہیں، تو آپ ہی کی ایج کے لگ رہے ہیں ماشاءاللہ. لیکن anyway، تو آپ نے کتنی عمر سے یہ پڑھنا شروع کیا؟ اصل میں جو پہلے پڑھا تھا وہ تو چھوٹی عمر سے پڑھنا شروع کیا تھا اور پڑھ لیا تھا. باقی کے مدرسۃ المدینہ ہمارے شہر حیدرآباد کے اندر جو ہے وہ 94 میں شروع ہوا تھا، اس وقت میری عمر 14 سال تھی. تو اس میں داخلہ اسی وقت لیا تھا ابتدا کے اندر ہی، اور الحمدللہ یہ سعادت ملی تھی کہ انہیں کے پاس شروع کیا اور سب سے پہلے مجھے یہ ختم کرنے کی سعادت حاصل ہوئی. 14 سال کی عمر میں آپ نے حفظ کرنا شروع کیا، 2 سال کے اندر یہ سارا معاملہ ہو گیا ماشاء اللہ. یعنی یہ بھی پتا چلا کہ یہ ضروری نہیں ہے کہ 7-8 سال کی عمر ہی میں حفظ شروع کیا جائے گا تو کمپلیٹ ہوگا. ہمارے سامنے مثال موجود ہے اور ترغیب موجود ہے ہمارے پاس، قاری صاحب بھی موجود ہیں اور حافظ صاحب بھی موجود ہیں. تو ضرور قرآن پاک سے ہمیں محبت ہونی چاہیے. امید ہے کہ مدینہ منورہ کے اسلامی بھائی کو ضرور جواب مل گیا ہوگا. ہماری دعائیں آپ کے ساتھ ہیں، مگر آپ بھی ہمیں دعاؤں میں نہ بھولیے گا، ہماری حاضری کی ضرور التجا کیجیے گا. آپ تو وہاں موجود ہیں جن آقا علیہ الصلوۃ والسلام پر قرآن پاک نازل ہوا ہے. نگاہ کرم ہوگی انشاءاللہ آپ کا بیٹا ضرور انشاءاللہ حافظ قرآن بنے گا. ایک اور سوال لیتے ہیں. صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مؤذن کورس کرنے کی سعادت حاصل کر رہا ہوں. میرا مفتی صاحب سے یہ سوال ہے کہ مدارس کے اندر جب مدنی منع استاد صاحب کو منزل سبق وغیرہ سناتے ہیں، اس وقت استاد صاحب کا ٹیک لگا کر بیٹھنا یا کوئی چیز کھاتے پیتے رہنا کیسا؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام. جی بھائی، استاد صاحبان بھی یہاں موجود ہیں، اب ان کے لیے بھی سوال آ گیا. استاد صاحب آرام سے بیٹھیں گے، ٹیک لگا سکتے ہیں، کچھ کھا پی سکتے ہیں، یا وہ بھی توجہ سے سنیں گے؟ دیکھیں، آداب میں سے تو یہ کہ بالکل وہ توجہ کے ساتھ بیٹھے رہیں، ٹیک نہ لگائیں. لیکن اب وقت جو ہوتا ہے وہ بہت طویل ہوتا ہے، ٹھیک ہے، 8 گھنٹے کا بعض اوقات وقت ہوتا ہے، تو اس میں بعض اوقات تھک جاتے ہیں لوگ. اگرچہ کہ ایسا ہونا نہیں چاہیے، جیسا میرے لیے سنت کی مثال ہمارے سامنے ہی ہے کہ اس عمر میں بھی جو ہے وہ 5-5 گھنٹے تک بغیر ٹیک لگائے بیٹھے ہوتے ہیں، میرے لیے سنت شفا فرما ہوتے ہیں. تو لیکن اگر اس حالت میں تھک جاتے ہیں اور ٹیک لگا لیتے ہیں تو یہ گناہ کا سبب نہیں ہوگا. کھانے پینے سے اگر البتہ احتیاط کرنی ہوگی، کیونکہ قرآن مجید سن رہے ہیں تو اس وقت وہ کھائیں پیئیں. کچھ وقفہ دیتے ہیں بچوں کو اور پھر اس دوران چاہیں تو کھا پی لیں؟ ظاہر ہے کہ ان کے لیے وہ خود ہی بہتر سمجھتے ہیں کہ وقفہ دے سکتے ہیں نہیں سکتے، کیونکہ بعض اوقات کثرت اتنی ہوتی ہے بچوں کی، تو طالب علموں کی، مدنی منوں کی، کہ وہ وقفہ دینا مشکل ہوتا ہے. سوال چائے پینے کے حوالے سے، چائے پی سکتے ہیں، چائے فریش ہونے کے لیے کہ بھائی اس کے بعد پھر وہ اور توجہ سے سن سکیں گے. امید ہے کہ آپ کو بھی اور مدرسین کو بھی جواب مل گیا ہوگا. کال کی طرف چلتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہاں سے اسلامی بھائی ہم سے کیا پوچھنا چاہتے ہیں. صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. میرا نام محمد فاضل الحسن قادری ہے، میں چھپال سے بول رہا ہوں. میرا سوال یہ ہے کہ میں نے ایک گودام کرائے پر لے رکھا ہے، وہاں قرآن پاک رکھا ہوا ہے، لیکن میں تلاوت قرآن پاک گھر میں ہی کر کے جاتا ہوں، تو کیا گودام والے قرآن پاک کی تلاوت کرنا بھی ضروری ہے؟
السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں بلال عرض کر رہا ہوں، محمد بلال سلیم عطاری. تو میرا سوال یہ ہے کہ میرے بچی پیدا ہوئی ہے، ابھی ایک سال کی نہیں ہوئی. تو جب یہ پیدا ہوئی ہے اس کے کان میں میں نے اذان دی تھی، لیکن میں اس ٹائم میں باوضو نہیں تھا، دونوں کانوں میں میں نے اذان دی تھی. تو اب میں تھوڑا سا مطلب مجھے کسی نے بتایا ہے کہ اذان ایک کان میں دیتے ہیں فجر والی، خیر میں نوم والی، اور دوسرے کان میں دیتے ہیں تکبیر اولا والی. تو آیا کہ وہ ٹھیک ہے کہ مجھے دوبارہ میں اذان دے سکتا ہوں باوضو ہو کے اپنی تسلی کے لیے؟ یہ میرا سوال ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یاسر بول رہا ہوں لاہور سے. مجھے پوچھنا تھا کہ با محاورہ ترجمے کا مطلب کیا ہوتا ہے. محمد یوسف عطاری مدینہ الاولیاء سے بات کر رہا ہوں. یہ گاڑیوں کے اوپر آیات لکھی ہوتی ہیں، کچھ اوپر شیشے کے ہوتی ہیں، کچھ اندر ہوتی ہیں، تو ان کے اوپر سے پانی گرتا ہے جو نیچے، تو وہ کیسا، وہ ٹھیک ہے یا غلط ہے؟ اس کا مدنی جواب چاہیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اس سلسلے کی، مدنی چینل کے سلسلے کی ایک خاص بات کیا ہے کہ عجیب اور اچھے بھی اور انوکھے بھی اور بڑے نرالے سوالات آپ کے ہمیں ملتے ہیں. بہت سارے ملکوں کے بہت سارے رواج بھی پتہ چلتے ہیں، انداز بھی ملتے ہیں. تو انشاءاللہ ہمارے یہاں موجود اسلامی بھائیوں کو بھی اور بیرون ملک جہاں بھی مدنی چینل کے ناظرین ہیں بہت کچھ نیا سیکھنے کو ملتا ہے. سچی بات میں اپنی بھی بتاؤں، پہلے بھی عرض کر چکا ہوں، میں خود اس سلسلے کو ایک درجے کی حیثیت سے لیتا ہوں. اتنا کچھ ایک ڈیڑھ گھنٹے میں لے کر جاتے ہیں کہ شاید کئی کتابوں کا مطالعہ کرے تو ہمیں نہ ملے. تو چلیں یہ سوالات بھی شامل کرتے ہیں. چکوال سے، گوڈاؤن میں قرآن پاک رکھا ہے، گھر سے قرآن پڑھ کے جاتا ہوں، جو پرٹیکولر گوڈاؤن کے اندر قرآن پاک پڑھا ہے کیا اس کی تلاوت کرنا بھی ضروری ہے؟ ضروری تو بہرحال نہیں ہے، لیکن بہتر یہی ہے کہ وہاں والے قرآن پاک کی بھی تلاوت وہ کرتے رہیں، تاکہ وہاں پڑھنے کے بھی ان کو فضائل، گوڈاؤن کے اندر بھی پڑھنے کی برکتیں ملتی رہیں. اور پھر وہی کہ پھر رکھا رہے گا تو پھر صفائی کا اہتمام بھی نہیں ہوگا، توجہ بھی نہیں رہے گی اس کی طرف، اگرچہ کہ بائی سے برکت ہوگا وہ ان کے لیے، لیکن کبھی کبھی اس کی تلاوت بھی وہ کرتے ہیں. ماشاءاللہ. بلال سلیم بھائی تھے، ان کے یہاں بچی پیدا ہوئی، انہوں نے اذان دی. ایک تو ان کا سوال یہ تھا میں بے وضو میں نے اذان دی، تو بچے کے کان میں اذان دیتے وقت باوضو ہونا ضروری ہے؟ باوضو ہونا ضروری نہیں ہے، بہتر ہے کہ باوضو ہوں، لیکن یہ کہ اگر بے وضو دے دی ہے تو اس صورت میں کوئی مسئلہ نہیں ہے ان کے لیے. اور فجر کی اذان والی کہنا ضروری نہیں ہے، جیسے ہی اذان کہہ سکتے ہیں کانوں میں وہ، اور دوسرے کان کے اندر تکبیر اقامت کہیں گے. اقامت پہلے کان میں اذان اور دوسرے کان میں اقامت ہے، لیکن اب دونوں کانوں میں اذان دے دی تو بھی مسئلہ نہیں ہے. بہتر تو یہ ہے کہ سیدھے کان میں چار مرتبہ اذان دے، دوسرے کان میں الٹے کان کے اندر جو ہے وہ تین مرتبہ اقامت ہیں، یعنی یہ دونوں ملا کے سات بار ہو رہا ہے، لیکن ایک ایک بار دے دی تو بھی مسئلہ نہیں. اب ان کا دل نہیں مانتا، ان کو مزہ نہیں آ رہا، ٹھیک ہے اذان دینا بھائی سے ثواب بھی ہے، ٹھیک ہے. اب یہ کر کان میں اس کی اذان دے دیں گے تو بھی کوئی مسئلہ نہیں، ٹھیک ہے. اچھا، اب یہ اذان دیتے وقت وضو ہونا ضروری نہیں ہے، تو یہ صرف بچے کے کان میں اذان دینے کا مسئلہ ہے کہ جو مسجد میں اذان دی جاتی ہے اس میں بھی وضو نہیں ہوگا تو اذان ہو جائے گی؟ اذان ہو جائے گی اس کی، لیکن یہ بہتر یہی ہے، مستحب عمل یہ ہے کہ باوضو اذان دی جائے. ایک سوال یہ تھا حضور کے مرکز الاولیاء سے، با محاورہ ترجمہ قرآن، اس کا کیا مطلب ہے؟ ایک ہوتا ہے تحتن لفظ، یعنی ہر لفظ کے اعتبار سے اس کا معنی کر دیا. ایک ہوتا ہے کہ پورے جملے کا، جو قرآن مجید فرقان حمید کی آیت ہے اس کا ترجمہ بیان کر دیا. الحمدللہ رب العالمین، تمام تعریف اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے ہیں کہ جو تمام جہانوں کو پالنے والا ہے. تو یہ ایک طریقہ ہوتا ہے کہ تمام جہانوں کو پالنے والے اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے تمام تعریفیں ہیں، اس طرح کا جو ترجمہ کیا جاتا ہے وہ با محاورہ کہلاتا ہے. اور ایک ہوتا ہے لفظ کے تحت کہ تمام تعریفیں اس اللہ کے لیے ہیں کہ جو تمام عالمین کو پالنے والا ہے. تو یہ ایک ایک لفظ کے اعتبار سے ترجمہ ہوتا چلا گیا، ٹھیک ہے. با محاورہ بھی ٹھیک ہے اور تحت اللفظ بھی ٹھیک ہے، لیکن یہ کہ کسی سنی صحیح العقیدہ عالم دین کا ہو، ٹھیک ہے. کہیں ایسا نہ ہو کہ با محاورہ ترجمہ کرنے جائے یا مفہومی ترجمہ کوئی کرنے جائے اور وہ ہو بد مذہب کا ترجمہ، ٹھیک ہے، تو وہ قرآن مجید فرقان حمید کے ذریعے گمراہ نہ کر دے. قرآن پاک کہے کہ بہت سے لوگوں کو ہم اس قرآن پاک کے ذریعے گمراہ کر دیں. اللہ اللہ، تو ایسا نہ ہو قرآن کے ذریعے کوئی کسی کو گمراہ کر دے. تو اعلیٰ حضرت کا ترجمہ کنز الایمان کی آپ نے ترغیب دلائی، تو کیا وہ با محاورہ دونوں طرح ہیں؟ بعض مقامات پہ تحت اللفظ بھی آ جاتا ہے لفظ کے اعتبار سے، اور با محاورہ بھی. واہ، سبحان اللہ. امید ہے کہ آپ کو کلیئرنس ہو گئی ہوگی، جواب مل گیا ہوگا. محمد یوسف بھائی مدینہ الاولیاء ملتان سے، گاڑیوں میں شیشے پہ آیتیں وغیرہ لکھی ہوتی ہیں، بعض اوقات اندر بھی لکھی ہوتی ہیں، میں اضافہ کر دیتا ہوں، بعض اوقات گنبد خضرا وغیرہ بھی بنا ہوا ہوتا ہے یا کوئی ایسا مقدس جملہ لکھا ہوتا ہے، تو وہ دھلتا ہے اور پانی زمین پر آتا ہے، کیا فرما؟ بالکل غلط ہے یہ طریقہ کار. کئی دفعہ میرے لیے سنت مدنی مذاکروں کے اندر اس کے بارے میں ارشاد فرما چکے ہیں کہ اس طرح نہ کرنا چاہیے.
کہ یہ پانی مقدس جو ہے وہ آتا ہے, نالیوں میں جاتا ہے, سڑکوں پر بہتا ہے, گاڑیاں کیا گھر کے باہر اس طرح سے جو کے اوپر لگی بھی ہوتی ہیں اس طرح نہ لگائیں, یا تو یہ کہ گاڑیوں کے اندر لگائیں, اندر کی طرف کو, پھر اس کی صفائی ستھرائی کا سلسلہ چلتا رہے اور اس طرح اندر لگی ہوں کہ لوگوں کو پتا چلے کہ اندر لگی ہوئی ہیں, کہ کسی کو پھر ایسا نہ ہو کہ جو علم لگتا ہو بدگمانی کرے. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے. تو اس کو پھر ناجائز کہیں گے؟ اب کسی کی گاڑی پہ ایسی چیز لکھی ہوئی ہے تو آج کیا کریں؟ اس کو ناجائز تو نہیں کہیں گے, ناجائز اس طریقے سے کرنا. ادب کے ادب یہ ہے کہ وہ اندر لگائے, اندر لگائے. امید ہے کہ ہمارے مدینۃ الاولیاء ملتان شریف کے اسلامی بھائی کو بھی جواب مل گیا ہوگا. چلتے ہیں ہمارے یہاں موجود اسلامی بھائی کی طرف, دیکھتے ہیں ہم سے کیا سوال کرنا چاہتے ہیں. صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرا نام محمد ریاست جمال اتاری ہے اور میرا تعلق یہاں معلم کورس سے ہے. ماشاءاللہ. آج کل کے اخبارات میں قرآن کی آیت کا ترجمہ یا آیت کا مفہوم لکھا ہوتا ہے, ان کا بلا وضو چھونا کیسا ہے؟ ارشاد فرمانا. کیا فرماتے ہیں, آیت کا ترجمہ اور مفہوم ہو تو اس کو بے وضو چھونا کیسا؟ ترجمہ اور مفہوم ان کو بھی بے وضو چھونا ناجائز و حرام ہے. تو براہ راست اس کے اوپر بے وضو ہاتھ رکھنا یا بے عین اس کے پیچھے ہاتھ رکھنا یہ تو ناجائز و حرام ہے. پورے صفحہ ہے, اس میں مختلف چیزیں لکھی ہوئی ہیں, کوئی بھی قرآن پاک کی آیت لکھی ہے ساتھ میں, چاہے اخبار ہو چاہے کوئی اور صفحہ ہو, تو اس صورت میں عین اس آیت کے اوپر ہاتھ رکھنا یا اس کے ترجمے پر ہاتھ رکھنا یا اس کے پیچھے ہاتھ رکھنا یہ ناجائز و حرام ہوگا. دیگر مقامات پر ہاتھ رکھ سکتے ہیں. امید ہے کہ کلیئر ہو گیا ہوگا. بالخصوص ان اخبارات میں, ان رسالوں میں جہاں قرآن پاک کی آیت ہوتی ہے ہمیں اس کی احتیاط کرنی ہوگی. تو حضور قرآن پاک کی آیتیں بھی لکھی ہوتی ہیں, احادیث لکھی ہوتی ہیں, اور اخبار ایک دو مہینے بعد وہ سارے ردی والے کو دے دیے جاتے ہیں, تو اس میں کیا کرنا ہوگا؟ ظاہر ہے کہ انتہائی غلط ہے یہ طریقہ کہ اخبارات کے اندر اس طرح, اگرچہ کہ وہ لکھتے ہیں قرآن پاک کی آیت کو آگے پہنچانے کے لیے جی, لیکن پتہ ہے کہ اس کا جو طریقہ کار ہوگا وہ یہ ہوگا کہ اس کو پھینکا بھی جائے گا, راستے میں بکھرے پڑے ہوتے ہیں, قرآن پاک کی آیتوں کے ترجمے اس میں لکھے ہوتے ہیں, دقت ہوتی ہے لوگوں کو اٹھانے میں, پریشانی کا سامنا ہوتا ہے. تو اس طرح ہرگز ان کو نہیں لکھنا چاہیے. ان کو تو نہیں لکھنا چاہیے, اب لکھ رہے ہیں اور ہمارے پاس جمع ہو رہا ہے تو ہمیں بیچنے کی اجازت ہوگی ردی والوں کو؟ حضرت صاحب امیر السنت نے اس حوالے سے بڑی تفصیل کے ساتھ فیضان بسم اللہ میں لکھا ہے کہ دو ٹکوں کے لیے, دو کوڑیوں کے لیے جو ہے ان کو ہرگز کسی ردی والے کو نہ بیچیں, دکاندار کو نہ بیچیں, بلکہ اسے ٹھنڈا کروائیں. ٹھنڈا کروانے کا طریقہ بھی اس میں لکھا ہے کہ کس طریقے سے ٹھنڈا کروانا ہے. ٹھیک ہے, امید ہے کہ بڑا کلیئر ہو گیا ہوگا. ہاتھ بھی نہیں لگانا اور بلکہ ان چیزوں کو احترام سے بھی رکھنا ہے. اگر وضو نہیں ہے تو اس کو ہاتھ نہیں لگا سکتے. امید ہے ہمارے اسلامی بھائی کو بھی جواب مل گیا ہوگا. میرے پیارے محترم اسلامی بھائیوں اور مدری چینل کے ناظرین, سلسلے کا وقت ختم ہوا. تلاوت قرآن پاک کے احکام لے کر آپ کی بارگاہ میں حاضر ہوئے, نیت یہی تھی کہ مزید قرآن پاک پڑھنے کا شوق پیدا ہو, صحیح معنوں میں پڑھنا ہم سیکھ جائیں, اور اگر واقعی ہمارے اندر کچھ کمزوری ہے, تلاوت قرآن کرنا نہیں آتا, اس کی تجوید کے مطابق پڑھنا نہیں آتا, تو اس کی آگاہی بھی ہمیں حاصل ہو. ہم نے بہت ساری باتیں سیکھی لیکن ابھی بہت کچھ سیکھنا باقی ہے. تو ہمارے الحمدللہ مدنی قافلوں میں سفر کریں گے تو بہت کچھ سیکھیں گے, مدرسۃ المدینہ بالغان میں داخلہ لے لیں گے تو بہت کچھ سیکھیں گے. اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں مالک کریم ہم سب کو تلاوت قرآن پاک کا شوق عطا فرمائے, محبت قرآن عطا فرمائے, قرآن کے نور سے ہم سب کے دلوں کو منور فرمائے. آمین بجاہ النبی الامین صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم. تو اے لوگو, علم والوں سے پوچھو اگر تمہیں علم نہ ہو. صلوا علی الحبیب صلی اللہ علی محمد. Please send us your views and ideas regarding the program which you have just viewed to the following email address, feedback@madanichannel.tv, or text to the following numbers 0301261276 and 0312492139. صلوا علی الحبیب صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم.